أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. حافظ صاحب، خاتم حضرات، دو ایک اعلانات، اہم اعلانات بھی سماعت فرما لیجیے. 1 بجے دروازے جو ہیں یہ بند کر دیے جائیں گے پنڈال کے، اور اس سے پہلے پہلے جو حضرات اس وقت باہر بھی کھڑے ہوئے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ پنڈال کے اندر تشریف لے آئیں. 1 بجے دروازے جو ہیں پنڈال کے بند کر دیے جائیں گے. تو جو جتنے بھی باہر حضرات کھڑے ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ احاطے کے اندر تشریف لے آئیں. اب میں گزارش کروں گا ہمارے بہت محترم، ہمارے بزرگ قاری فضل صاحب سے کہ تشریف لائیں، آیات کی تلاوت فرمائیں، اور حسب روایت اس تعلیمی اجلاس کی جو روایت رہی ہے، جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ان کے لیے، جو دنیا میں نئے لوگ، جو بچے پچھلے سال اس دنیا میں آئے ہیں، خدا کا پیغام، اس کی امید، اس کی رحمتوں کا پیغام بن کر ان کے لیے، بیماروں کے لیے، ان سب کے لیے دعا کروائیں. میں گزارش کروں گا قاری فضل صاحب سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها واللہ خبیر بما تعملون. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین. اب ان آیات بینات، رشد و ہدایات کا ترجمہ میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت ہی مہربان اور رحم والا ہے. اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد کوئی چیز بھی تمہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور جو ایسا کرے گا وہی لوگ نقصان میں رہیں گے. اور فرمایا، ہمارے دیے ہوئے مال سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرو قبل اس کے کہ تم پہ کسی کو موت آئے اور پھر کہنے لگے کہ اے میرے رب، تو نے مجھے تھوڑی مدت تک کیوں نہ مہلت دی کہ میں صدقہ کرتا اور نیک بن جاتا. ہرگز اللہ کسی جان کو مہلت نہ دے گا جب اس کا وعدہ آ جائے گا. اللہ تعالی کو تمہارے کاموں سے خبردار ہے. یہ مختصر ترجمہ تھا.
تو جناب میں اب چونکہ بیمار بھی ہوں اور بوڑھا بھی ہوں، دانت بھی منہ میں نہیں ہیں، بعض دوستوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ دو چار اشعار ضرور کریں، تو اس لیے حمد باری یہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اللہ کی بارگاہ عالیہ میں ہر قسم کی تعریف ہر شاعر نے، ہر دانشور نے اور ہر ادیب نے، ہر خطیب نے پیش کی ہے. تو میاں صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی بارگاہ الہی میں کہتے ہیں، اللہ تیرا شکر ہے کہ آپ مکانو خالی، اس کی کوئی مکان نہ خالی، ہر چیز ہر ویلے محمد ترکھے نت سنبھالی. اور اس کے بعد بارگاہ رسالت میں ہدیہ انعت پیش کرتے ہیں، ہم آتے ہیں نبی پاک احمد مرسل تے ختم نبیاں، او دو جگ جس شاہی صلی اللہ علیہ وسلم او حبیب الہی. تو یہ جو اجلاس ہے جناب قبلہ پروفیسر صاحب دامت و برکات ملا لیا، اللہ تعالیٰ ان کی عمر خضر عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم پہ دائم قائم رکھے تاکہ یہ علمی پھول، علمی نہر اور علمی چشمہ جڑا جاری رہے. آپ حضرات دور دراز سے آتا ہے، ایک ملاقات بھی آتی ہے، تو ان سب یہی ہے کہ جو ہمارے دوست اس سے پہلے آتے تھے اب وہ ہم میں موجود نہیں ہیں، تو ہمارا تعلق یہی ہے کہ ان کے لیے بہتر دعا کریں، کیونکہ قرآن میں یہ آیا ہے وَالَّذِينَ جَاؤُوا مِن بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. وہ لوگ جو بعد میں آئے ہیں، مسلمانوں کی کیٹیگری تین ہے، ایک ہے مہاجر، ایک ہے انصار اور ایک وہ لوگ ہیں جو ان کے بعد ہیں. فرمایا ان کا کیا کرنا ہے، والذین جاؤ من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا والاخوان، اے اللہ ہماری بخشش فرما اور ہمارے ان بھائیوں کی بخشش فرما جو ہم سے پہلے چلے گئے ہیں. تو جناب پروفیسر صاحب کا یہ طریقہ تھا کہ جو ان کے دوست، ان کے احباب، ان کے بزرگ دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بخشش کے لیے دعا کریں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، ربنا لا تواخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. یا الہ العالمین، ہمارے دوست جو آج سے قبل ہم میں موجود تھے آج نہیں موجود، یا اللہ انہوں نے قبرستان کو آباد کر لیا ہے، ان کی بخشش و مغفرت فرما. یا اللہ ہم اس جمع غفیر میں تیری بارگاہ میں صدا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، یا اللہ ان کی مغفرت فرما. جتنے بھی ہمارے آباء و اجداد، دوست، احباب، یا اللہ ہمارے اس اجلاس میں آنے والے دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما. تو غفور الرحیم ہے، تو بخشنے والا ہے. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یا غفور و یا غفور و یا غفور. اے مولا کریم، جملہ مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات کی بخشش فرما. مولا کریم جو بعد میں آئے ہیں، یا العالمین دنیا میں جلوہ گر ہوئے ہیں، دنیا میں ساتھ لیا ہے، یا اللہ ان کی عمر دراز فرما، یا اللہ ان کو ماں باپ کے لیے باعث مسرت بنا، یا اللہ ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، دل کا سرور بنا. اے مولا کریم جو اولاد سے خالی ہیں
ان کے جولی کو آباد فرما. اے مولا کریم جو میری طرح بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا رب السماوات والأرض رب العرش الكريم. مولا کریم یہ دعائے کرب ہے, ہم سب کے کرب کو دور فرما, ہم سب کے مرض کو درست فرما, ہم سب کے جو قرض میں مبتلا ہیں ان کے قرض کو ادا فرما. یا اللہ جو بے سہارا ہیں ان کو سہارا عطا فرما. یا اللہ جو معذور ہیں ان کی معذوری کو دور فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو بے روزگار فرما. یا اللہ ہمارے پاکستان کو استقام عطا فرما. یا اللہ اس کو دن دگنی رات چوگنی عطا فرما. مولا کریم جناب پروفیسر صاحب کی عمر دراز فرما, ان کو صحت کاملہ عطا فرما تاکہ یہ فیض تا مدت جاری رہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. حاضرین محترم, اب اس ذکر کا لمحہ کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر. میں نعت رسول مقبول کے لیے گزارش کروں گا برسر رمضان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور حضور حتمی مرتبت علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں. برسر رمضان صاحب. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلو علیہ. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی. کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی. یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے. یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری سیاہ کار ہوں
या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह स्याहकार हूँ आका बड़ी नदामत है कसम खुदा की कसम खुदा की ये मेरा वकार आप से है कसम खुदा की मेरा वकार आप से है मैं बेकरार था मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हजूर मेरी तो सारी जज़ाकअल्लाह। अब मैं गुजारिश करूंगा हमारी सहवान के एक और नातख़ां, आप सब हम सब जानते हैं उनको और बहुत प्रोफेसर साहब के भी महबूब आवाज़ों में से हैं। मैं गुजारिश करूंगा अकील चिश्ती साहब से कि वो तशरीफ़ लाएं और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदीए नात पेश करें। सियाहियां मुझ में दाग मुझ में जले उसी के चराग मुझ में असासाए कल्ब जा वही है मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है मेरे गुनाहों पे उसका पर्दा वो मेरा इमरूज मेरा फर्दा ज़मीर पर हाशिये उसी के शऊर भी उसका वज़ा करदा वो मेरा ईमान मेरा तयकुन वो मेरा पैमाना तमदुन वो मेरा मेयार जिंदगी है मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है उसी के कदमों में राह मेरी उसी की प्यासी है चाह मेरी उसी की मुजरिम मेरी खताएं उसी की रहमत गवाह मेरी उसी का गम मुझको साथ रखे
वही मेरे दिल पे हाथ रखे, वो दर्द भी है सुकून भी है, मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है। सयाहियां मुझ में दाग मुझ में जले उसी के चराग मुझ में, असासाए कल्ब जा वही है, मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है। माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह। मैं अब डॉक्टर अब्दुल जलील साहब से गुजारिश करूंगा कि आज हमारे इस तालीमी इजलास के जो पैनल है उसके शुरका का तारुफ करवाएं, इंशाल्लाह उसके बाद फिर हम सेशन का आगाज़ करेंगे। मेरे दाएं से प्रोफेसर शकील जहांगीर मलिक, जो कि प्रोफेसर हैं, क्लिनिकल साइकेट्रिक हैं और ससेक्स यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी हैं, और ये कुछ तहकीक भी कर रहे हैं कि हाउ सोशल फैक्टर्स कैन अफेक्ट द हेल्थ ऑफ अ पर्सन बाय साइकोलॉजिकल फैक्टर्स। और उनके आगे बैठे हैं शोएब सडल साहब, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं, आप सब इनको जानते हैं, एक इंतहाई ईमानदार और इफ़ेक्टिव सिविल सर्वेंट के तौर पर इनकी शोहरत पूरे मुल्क में है, तो मैं मज़ीद इनके बारे में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। मेरी दाईं तरफ बैठी हैं नीलम फवाद साहिबा, ये लंदन से तशरीफ़ लाई हैं, ये फाउंडर हैं और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, बिजनेस एंड लाइफ कोच हैं, और ये टीवी पे प्रोग्राम भी करती हैं पर्सनल डेवलपमेंट के लिए। मुझे मेरे ख्याल आप थोड़ा सा जानते ही होंगे, और नेक्स्ट जो हैं उनका तारुफ करवाने की मैं ज़रूरत नहीं कर सकता। और उनके बाएं बैठी हैं आसमा नाही साहिबा, ये फाउंडर और चीफ पैट्रन है, एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं, एंड शी इज़ एडवाइज़र फॉर पर्सनल डेवलपमेंट टू एग्जीक्यूटिव्स इन UAE। उसके अलावा इनकी एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी है जिसमें ये होप एंड लाइट उसका नाम है, लर्निंग दैट एम्पावर्स लाइफ, ख़ास तौर पर ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए ये काम कर रही है माशाल्लाह। और उनके आगे भी एक ऐसी शख्सियत है हारून रशीद साहब, दोस्त भी हैं, उनका भी मैं तारफ करवाने का इरादा नहीं रखता। उनके आगे तशरीफ़ फरमा है अलखुवत बैंक के चेयरमैन या चीफ एग्जीक्यूटिव अमजद साकिब साहब। प्रोफेसर साहब का एक ख्वाब था कि बैंक ऑफ सदकात हो जिससे लोगों की हेल्प की जाए, तो उसकी ताबीर की तरफ इन्होंने अहम तरीन कदम सो फार उठाया है। आगे तशरीफ़ रखते हैं ज़ुल्फ़िकार अहमद चीमा साहब, ये इंस्पेक्टर जनरल मोटरवे पुलिस रहे, कमांडेंट नेशनल पुलिस अकेडमी रहे, उसके अलावा आजकल ये एग्जीक्यूटिव हैं नेशनल वोकेशनल ट्रेनिंग एसोसिएशन या अथॉरिटी के, ईब भी हैं, बड़े कमाल के मज़ा नगार हैं और रावियन हैं और अखबार में लिखते भी हैं। शुक्रिया डॉक्टर साहब। अब हम हाफिज हमारे दरमियान हैं नुमान गौरी, नुमान गौरी नातिर सुन मकबूल पढ़ेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह प्रोफेसर साहब आपसे हम कलाम होंगे। नुमान अरशद गौरी साहब। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, तेरी निगाह से जर्रे मेहरो मां बने
तेरी निगाह से जरे भी मेघरो मा बने गदाए बे सरो सामा जहां पना बने गदाए बे सरो सामा जहां पना बने तेरी निगाह से जहां से वो गुजरे जहां टगरे जहां से वो गुजरे जहां ठहरे वही मकाम महबत की जलवागाह बने वही मकाम महबत की जलवागाह बने तेरी निगाह से करीम ये नवाजी है करीम ये भी तेरी शान दिल नवाजी के हिज्र में मेरे जज्बात अश्को आह बने के हिज्र में मेरे जज्बात अश्को आह बने तेरी निगाह से वो हुस्न दे
سمجھ گئے ہو وہ حسن دے جو تیری تلاتوں کا مز گئے ہو وہ نور دے جو فروغے دلوں نگاہ بنے وہ نور دے جو فروغے دلوں نگاہ بنے تیری نگاہ سے ذرے بھی مگر ماغ بنے گدائے بے سر و سامان جہاں پناہ بنے تیری نگاہ سے. سبحان اللہ, جزاک اللہ. خاتون حضرات, ایک اعلان سماعت فرما لیجیے. ایک بجے پنڈال کے دروازے بند ہو جائیں گے. جو حضرات باہر تشریف فرمائیں وہ اندر آ جائیں, اب لیکچر شروع ہوا چاہتا ہے. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اپنے موبائل فون جو ہیں وہ سائلنٹ پہ کر دیجئے. دیے کی بجھتی لو اور بھیگی آنکھ کے بیچ کوئی تو ہے جو خوابوں کی نگرانی کرتا ہے. یہی سوال کہ کون ہے جس نے ہمیں تخلیق کیا, یہی سوال کہ اگر اس سوال کا جواب دے دیا جائے تو ہماری زندگی کی ترجیحات کیا ہوں گی, یہی سوال کہ ہم یہاں کیوں ہیں اور ہم نے یہاں سے آگے کہاں جانا ہے. بس انہی زندگی کے بنیادی سوالوں پر علوم جدید اور نو بنو معلومات کی روشنی میں آج ہمارے استاد محترم پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب نے ایک ایسے موضوع پہ گفتگو کا فیصلہ فرمایا ہے, فیصلہ کیا ہے, اور آپ کے ساتھ وہ گفتگو ہوگی کہ جو نہ صرف یہ کہ انفرادی سطح پر بلکہ اجتماعی سطح پر بھی آج کا ایک اہم سوال بن چکا ہے, کسی معاشرے یا کسی ایک قوم کے لیے نہیں بلکہ نسل انسانی کے لیے. میں بلا تاخیر بلا تامل گزارش کروں گا استاد محترم پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب سے کہ آج کے اس موضوع پر اظہار خیال فرمائیں. جناب پروفیسر احمد رفیق اختر. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب ادخل مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا, سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. خادم و حضرات, جب ہم اس سیشن کی تاریخ رکھ رہے تھے تو ہم موسموں کے تغیر و تبدل سے ناآشنا تھے. ہم تو فروری کی روٹین کے خیال سے یہ سارا اجلاس کر رہے تھے. ہلکا ہلکا ترشو, چھوٹی موٹی بوندا باندی, یہ فروری کا خاصا ہوتا ہے. کہتے ہیں فروری کی ایک بوند بھی سونے کی ہوتی, اور ہم اس تلاش میں تھے کہ ہمیں ایسا دن چنیں جہاں دو چار بوندیں پڑیں, دو چار یخ بستہ ہواؤں کی ہمیں نوید اور امید ہو. مگر جب یہ فروری چڑھا تو ایسی عشوہ ترازیاں موسم نے کی کہ ہمارے حواس ہی باختہ ہو گئے.
اس قسم کی برساتیں اتری کہ ہمارا یہ میدان بھی صاف ہو گیا اور امید نہ رہی کہ ہم اس سال اتنے بڑے اجلاس کے لیے تیار ہو سکیں. بس وہ ایک قطرہ کے تھا دلاور، بحر جرات کا تھا شناور، ایک آدھ ساتھی آ ملا، ہم نے ڈسائڈ کیا کہ جہاں تک ممکن ہو ہم اپنے میدان کو بہتر کریں. یہ جو وقت آپ نے بڑے آرام سے گزارا، ہم نے آندھیوں طوفانوں اور بارشوں کی یلغار میں گزارا. الحمدللہ ہمیں ڈیٹ رکھتے ہوئے پتہ نہیں تھا کہ اللہ کی ذات اتنی مہربان نکلے گی کہ ہمارے ادھر بھی طوفان اٹھیں گے اور ہمارے فوراً بعد کل سے پھر بارشیں شروع ہوں. تو سب سے پہلے کہ تمہیں پروردگار عالم کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے بالکل کہے سنے بغیر ہم پہ عنایت کی کہ آج کا دن اس نے سورج کی تمازت سے اور اس کی خوبصورت کرنوں سے منور کر دیا. خادم حضرات، مجھ سے بہت پہلے بغداد کی درسگاہوں کا امیر، وہ شاہ تصوف، وہ عالم بے پناہ، وہ خدا کا رازداں سیدنا الشیخ عبد القادر الجیلان. میں حیران ہوں کہ ہم جو آج کے سوال کے لیے جمع ہوئے، ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ شیخ کیا کہتے ہیں کہ اے سالک، جب تو زندگی گزارنے کے قابل ہو جائے، جب تو ہوش میں چلا جائے، تم یہ خیال ہو کہ میں نے زندگی گزارنی ہے اور ابتدائے فکر آ جائے، تو سب سے پہلے تجھے ایک سوال پوچھنا پڑے گا اپنے آپ سے کہ میں آزاد ہوں کہ میں غلام ہوں. شیخ عبد القادر جیلانی اپنی درسگاہوں میں سب سے پہلے یہ سوال اٹھاتے تھے کہ اس دنیا میں آنے والوں، اے خواتین، اے صاحبان عقل و شعور، سب سے پہلے یہ سوال کرو کہ میں آزاد ہوں کہ میں غلام ہوں. خادم حضرات، اگر ہفت افلاک کا کوئی مالک موجود ہو، کوئی خدا موجود ہو، تو ہم میں سے، آپ میں سے کوئی آزاد ہو؟ ہم سب اس کے غلام ہیں. چڑ آتی ہے مجھے لفظ غلامی سے، چڑ آتی. ہر انسان بغاوت پہ آمادہ ہوتا ہے، کوئی غلامی پسند نہیں کرتا، مگر حیرت کی بات ہے کہ سب سے بڑا شرف، سب سے بڑی محبت، سب سے زیادہ اخلاص پروردگار عالم کی غلامی میں ہے. اگرچہ اب ہم میں سے بہت سے لوگ اس غلامی سے اجتناب مانگتے ہیں، میرا آج کا موضوع کچھ اس نوعیت کا تھوڑا سا پیچیدہ ضرور ہوگا، تھوڑا سا تلخ ضرور ہوگا، مگر سب سے پہلے میں آپ کو ایک کوشچن پوچھتا ہوں کہ اگر خدا نہ ہو تو کیا ہوتا ہے. میں کوئی فلسفے میں نہیں جاؤں گا، سیدھی سادھی سی بات کروں گا کہ اگر خدا نہ ہو تو آپ کی ماں آپ کے لیے کیا حیثیت رکھتی ہے؟ آپ کا باپ آپ کے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے؟ آپ کی بہن آپ کے لیے کیا حیثیت رکھتی ہے؟ آپ کے بچے آپ کے لیے کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ بایولوجیکل کریٹیو ہے، آخر سانپ کا بچہ نکلتے ہی بھاگ جاتا ہے، بکری کا بچہ اٹھتے ہی اپنے آزادی کی کوشش کرتا ہے. اگر خدا نہ ہو تو مجھے یہ بتائیے کہ اگر فکر و تہذیب کی مساوات سے اللہ کا نام خارج کر دیا جائے تو خاندان کا تصور اور رشتوں کی پہچان کیا باقی رہ جاتی ہے؟ Who's a brother? Who's mother? Who's daughter? Who's son? مجھے یہ بتائیے کہ جی جس دور میں ہم آج پہنچے ہیں، جب ہم اپنے رشتوں کے لیے اتنی قربانیاں دیتے ہیں، اتنی سختی سے اور بعض اوقات جہالت سے اپنے تعصبات پہ قائم ہوتے ہیں، اگر خدا نہ ہو
तो आपका और बहन का रिश्ता क्या रहता? कुछ भी नहीं। आपका और माँ का रिश्ता क्या रहता? कुछ भी नहीं। ज़रूरत के मुताबिक एक चीज़ पैदा होती है और उसी ज़रूरत के, ये जो कहा गया कि बाप को कंधा दो बुढ़ापे में नहीं रहता, ये जो कहा गया कि माँ की तुम बहुत खिदमत करो ये नहीं रहता, ये जो कहा गया कि बहन तुम पे हराम है ये नहीं रहता, ऐसी कोई शय नहीं रहती, कोई रिश्ता नाता नहीं रहता। आई एम टू माई सेल्फ, आई एम टू माई नेसेसिटी, आई एम ओनली टू माई पैटर्न ऑफ थॉट। इस किस्म की कोई शय दुनिया में तहजीब के नाम की नहीं रहती। खुदा का तसव्वुर ना होना, उसके वजूद मुबारका का ना होना, जमीन से हर किस्म के रिश्ते और नातों की नफी है। कोई चीज अपनी जगह पर सलामत नहीं रहती। खादिम हजरात, तमाम तर इखलाकियात मादूम हो जाती हैं, तमाम इखलाकियात का निजाम अव्वल और आखिर सिर्फ खुदा ने दिया है, सिर्फ अल्लाह ने दिया है। आज तक किसी इंसानी मुआशरे ने किसी किस्म का इखलाकी तस्व, हाँ एक बात जरूर है, कस्टम के लॉ दिए आपको, शायद पुलिस के लॉज भी दिए, शायद ट्रैफिक के लॉज भी दिए हों, मगर एज फार एज मॉरल लॉ इज कंसर्न, फ्रॉम द फर्स्ट एवर ह्यूमन बीइंग टू टुडे नोबडी हैज एवर गिवन एनी मॉरल लॉ टू द ह्यूमन सोसाइटी। आज हमारी क्या कोशिश है? आज हमारी कोशिश ये है कि खुदा के दिए हुए तमाम इखलाकी निज़ाम को दरहम बरहम किया जाए। मैं नहीं मानना चाहता, मैं डेमोक्रेसी के इवज नहीं मानना चाहता, मैं एब्सोल्यूट फ्रीडम को प्रेफर करता हूँ, चाहे उसके कोई भी हैजर्ड्स हों, चाहे उसकी कोई भी तबाहकारियाँ हों, मैं डेमोक्रेसी के नाम पर मैं गेज आम कर रहा हूँ, मैं लेस्बियन जान कर रहा हूँ, मैं बाजार सजाए बैठा हूँ इज्जत व अजमत व असमत व इफ्फत के। मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं हर मॉरल कैद से आज़ाद हो जाऊँ। मेरे लिए कोई वादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वादा इम्पॉर्टेंट का तो हुक्म कुरान दे रहा है कि औफो बिलअक़ूद, अपने वादों की पाबंदी करो। मैं नहीं करना चाहता, ना मैं कर रहा हूँ। इन द नेम ऑफ लिबर्टीज, मैं एक दफा न्यूयॉर्क के पुल से गुजरा था, वहां मेरी नजर स्टैचू ऑफ लिबर्टी पे पड़ी। खादिम हजरात, मुझे हंसी आ गई, मुझे उस बेनियाज परवरदिगार पे हंसी आ गई। मैं सोच रहा था कि हम कुफर के बगैर नहीं रहते, तू भी इन बुतों की फहमाइश के बगैर नहीं रहते, अपनी इतनी बुजुर्गी जात को तूने किसी न किसी बुत में समेट मुखालफत की समेट में रखा होता। मैं सोच रहा था देखो अल्लाह की जात मुबारका के मुझे ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी अब नई दुनिया का बुत है, ये नई दुनिया का बुत है, फिर ये मैच पढ़ने वाला है, फिर मॉरल इमोरल अमोरल का मैच पढ़ने वाला है। खादिम हजरात, जब ये सूरत हाल देखते हैं तो हम एक सोच में पड़ जाते हैं, आर वी सो प्रोग्रेस्ड, आर वी सो एडवांस्ड इन टेक्नोलॉजी, इन साइंसेस, इन आवर ओन सेल्फ। आज मैं ये चाह कहना चाहता हूँ कि इंसान खुदा पे यकीन ना करने के बदले कुछ उसने थीसिस गड़े हुए हैं। सबसे बड़ा थीसिस आप जानते हो क्या है? चांस। आई वॉज क्रिएटेड बाई चांस, I was born by chance. In and around me, everything is born by chance. आप हैरान होंगे कि इतने बड़े साइंटिफिक पसे मंजर में हम किस चीज पे जोर दे रहे हैं? हम लगता है पूरी नस्ल इंसान जवारी हो गई है, ये चांस खेल रही है, सारी नस्ल इंसान जुआ खेल रही है, किस चीज पे खेल रही है? कि हमारा कोई रब नहीं है, हमारा कोई खालिक नहीं है, हम बाई चांस बिग बैंग हो गया था, बाई चांस। मेरे में तो आप में से कोई हाजिर ही नहीं था उस वक्त। जब मैं यहां आपको एक छोटा सा फर्क बताऊं, चांस में और मोजज़े में एक फर्क होता है। चांस की पहले से कोई खबर नहीं होती,
Suddenly it happened. Suddenly I found this. I wasn't expecting. I wasn't even dreaming of that. And suddenly I found it. Chance mein ye hota, magar mojza talab par hota. Mojza aain bain nahi hota. Oot patang nahi hota. Talab kiya jata hai. Kya hai parwardigar ke rasool. Hamein chand do tukde karke bata. Pucha jata hai. Manga jata hai. Kyunki ye khuda ka saboot hota hai. پوچھا جاتا کہ یا رسول اللہ اگر آپ اللہ کے رسول ہیں اگر آپ کے پاس واقعی کوئی اتھارٹی ہے اللہ کی تو ذرا چاندوں ٹکڑے کر کے دکھائیے پھر خدا کہتا ہے ایک تربہ سات ون شکل کما سات قریب آئی چاندوں ٹکڑے ہو گیا تو چاند کا دو ٹکڑے ہونا پیغمبر کا معجزہ نہیں ہوتا اس کے پیچھے وہ خدائی کا ثبوت ہوتا خاتون حضرات نیل کے ساحل پہ آ کے قوم موسیٰ رکی قوم موسیٰ نیل کے ساحل پہ آ کے رکی اور کہا اے موسیٰ ذرا اپنے رب سویب کہو نا اب ہمیں یہاں مروانے کے لیے چلے آئے ہو ہم وہاں بہتر تھے غلام زندگی تو باقی تھی نا اب ہمیں بتاؤ نا کہ یہاں سے ہمیں کون بچائے گا پھر وہ عصائے موسیٰ پھر نیل کا پھٹنا پھر 10-12 لاکھ لوگوں کا نیل کے پار اترنا یہ حضرت موسیٰ کی علمیت کی دلیل نہیں ہے بلکہ اس خدا کے ہونے کی دلیل ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ اگر میں آج کے لوگوں کی داستان سنوں تو دے آر ڈاؤٹنگ کیا ڈاؤٹ کر رہے ہیں کہ کیا عام الفیل ہوا تھا کیا کعبہ پہ پرندے آئے تھے کیا نیل کا ساحل واقعی پھٹا تھا کیا چاند دو ٹکڑے ہوا تھا خادم آزاد اس کی مین وجہ ہے کہ جو لوگ انکار کے مسلک پہ قائم ہیں ان کو کسی ورڈلی منطق سے ایکسپلین نہیں کر سکتے آئیے میں آپ کو ایکسپلین کر کے بتاتا ہوں تھوڑی سی بات کر کے اصل میں دنیا میں سب سے بڑی کسی چیز کا ثبوت آئی وٹنس ہوتا ہے آئی وٹنس سے بڑا کوئی وٹنس نہیں ہے کیا عام الفیل کا وٹنس کوئی نہیں ہے ہے ایک شہزادہ جس کو ابرا آشرم کے لشکر نے پکڑ لیا اور اس کو مارتے گزیرتے لائے اور کہا کعبے کا رستہ بتا وہی نہیں تو تجھے قتل کر دیں گے وہ ساتھ آیا وہ جب کعبے تک اس نے گارنٹی یہ لی کہ جب میں تمہیں کعبہ تک پہنچا دوں تو مجھ سے وعدہ کرو کہ میری رہائی کر دو گے انہوں نے کہا ٹھیک ہے ابرا آشرم نے کہا جب وہ کعبہ تک آیا تو اس کی ایک محبوبہ تھی جیسے عرب کا اس کا نام رودابہ تھا شاعر تھا وہ تو وہ قصیدہ رودابہ لکھ رہا تھا اس وقت تو اس نے اپنی محبوب کو خط لکھا کہ اے میری شہزادی جب انہوں نے مجھے چھوڑا تو میں مزاحن محمود کے پاس رکا سب سے بڑے ہاتھی کے پاس میں نے کہا بات سنو میں تو مجبوراً جان کے خوف سے آیا ہوں تو خیال کرنا کہیں رب ابراہیم نہ ناراض ہو جائے اس ہاتھی کو اس نے کہا پھر وہ آگے چلا گیا کہتا پھر میں نے دیکھا چھوٹے چھوٹے پرندے آسمانوں پر نمودار ہوئے اور ان کے پاؤں کے کنکروں نے ابرہا کے لشکر کو روندنا شروع کر دیا مگر آپ کو پتا سب سے بڑی سچائی اس نے کیا کہی اس نے کہا رودابہ پتھر میرے قریب آ کے گرے میں نے جو دوسروں کا حشر دیکھا گا میں نے خیال کیا کہ اگر میرے اور قریب آگے تو میں بھی بھسم ہو جاؤں گا تو میں دوڑ کے غار کے بیچ میں گھس گیا تاکہ مجھ پہ پتھر نہ پڑیں خادم حضرات یہی نیل کے ساحل پہ ہوا 12 لاکھ بندے جب نیل کے ساحل سے پرے اترے تو عہد نامہ قدیم میں باب گنتی پہ پہنچے جب گنتی پہ پہنچے تو وہ 12 لاکھ یہودی تھے قوم موسیٰ کے 12 قبیلوں کا اجتماع ہوا گنتی ہوئی
अब सवाल पैदा होता है कि वो आई विटनेस थे सारे। अगर नील ना पटा होता, एक तो होती है पॉजिटिव शहादत कि अगर नील ना फटा होता तो कोई तो 12 लाख में से कहता कि ये नहीं फटा, मगर इत्तफाक ये देखिए कि नील के फटने पे 12 लाख आई विटनेस हैं। इसके बावजूद अगर कोई आज का शख्स, कोई आलिम, कोई दानिश्वर ये शुबा करे तो कितना अजीब सा लगता है कि हमारे पास अगर इन इंसिडेंट्स को निकाल दें तो फिर हमारे पास तारीख नहीं रहती, अधूरी रह जाती है। वी ऑलवेज नीड, हमें तो नहीं पता पीछे क्या हुआ, आपको नहीं पता, हम तारीख के इन आई विटनेसेस पर एतबार करते हैं। हमारी तारीख का तसलसल जो है हमारी सोचों से नहीं है, बल्कि वाकयात की उन शहादतों से है जो हमें तारीख के सफहात मिलती हैं। खादिम आजाद, अब जरा सीक्वेंस देखिए कि क्या हमारे साथ होता है। हमारे साथ ये हुआ कि पूछा हमने पूछा कि ऐ लोगो, ये दुनिया कैसे बनी, ये कायनात क्या थी। उन्होंने कहा एक धमाका था, बहुत बड़ा धमाका, उसका नाम उन्होंने बिग बैंग रखा। हमने पूछा, अपने सियानों से पूछा, दानिश्वरों से पूछा, फिजिस्ट से पूछा, साइंटिस्ट ऑफ द कॉस्मोलॉजिस्ट से पूछा, कैसे हुआ धमाका, किसने किया। उन्होंने कहा जस्ट पर चांस। हमने कहा अच्छा, इतना बड़ा कायनात, तो फिर उसमें से गैलेक्सीज कैसे बनी, सितारे कैसे बने। उन्होंने पूरा तरीका बताया हमें। उन्होंने कहा पहले सिडेम, ह्यूज क्लाउड्स, बहुत बड़े बड़े बादल, गैस और रेडिएशनल बादल, फिर वो ठंडे होने शुरू हुए, फिर उनमें से जमीन मैटर निकला, मादा बना और एक कमियत कायम हो गई, फिर उसमें से, इसमें से भूले भटके से एक छोटा सा सैयारा जुदा हुआ और सैयारे ने, उस सैयारे पे जिंदगी कायम हुई। पूछा कैसे, पर चांस। देखो यार, बात सुनो, है ना हम जवारी, कि जब से कायनात की तखलीक हुई आज तक हर बंदा साइंस के जुआरियों पे यकीन रखता है, अल्लाह पे नहीं रखता। क्या मजा आ गया, ओ भाई कोई चीज तो तुम कहो कि हमें समझ आती है, इस वजह से हुई बिग बैंग, इस वजह से हुआ कायनात, इस वजह से बनी जमीन, इस वजह से जुदा हुई। और फिर पूछो भाई जी, ये पहला जिंदगी का सेल कैसे पैदा हो गया, पहला कैसे पैदा, क्या परचांस। ओ जी पहला दरख्त कैसे पैदा हो गया, परचांस। भाई कितने चांस लोगे यार, कितने चांस लोगे, इस आप साइंस की बेबसी देखिए, कितने चांस है। अब आप जरा गौर कीजिए, वो चांसेस किस किस्म के हैं। एक हाजर के कॉस्मोलॉजिस्ट का कि आज से 4.5 अरब साल पहले थिया, नाम बड़ा मजेदार है, थिया नाम का एक बहुत बड़ा शहाबिया, वो आके तखलीक के मराहल से गुजरती जमीन से मुतसादम हो गया। तो फिर क्या हुआ, नतीजा ये हुआ, देखे कैसे मजाक, कि उस धमाके के नतीजे में एक हिस्सा जुदा हो गया, उसको आप चांद कहते हो। फिर इसे इत्तफाक नहीं हुआ, बल्कि उनका ख्याल है कि इस एक्सीडेंटल चांस की वजह से चांद और जमीन ने फिर एक दूसरे के घूमना शुरू कर दिया। मैं आपको वाजे कर दूं कि कोई सेंसेबल आदमी इतने चांसेस पे यकीन रखता। एक दफा एक शख्स ने मुझे कहा, प्रोफेसर साहब मुझे अल्लाह पे हतमी यकीन हो गया। मैंने कहा कैसे, कहते जी मैं बस बड़ी जरूरतमंद था, मैंने घर से निकलते हुए ऐज किया कि अल्लाह अगर तू मुझे आज 50 का नोट दिलवा दे तो मैं तुझ पे यकीन कर लूं। तो फिर मैं सड़क के पास आया, प्रोफेसर साहब वहां 50 का नोट पड़ा हुआ था, मैं तो खुदा पे यकीन रख। इमेजिन कि खुदा
को भी बाई चांस मानते हैं लोग, मगर ये कैसी साइंस है कि जो चांसेस पे चांसेस लिए जा रहे, अगर कोई सेंसिबल बंदा हो किसी साइंटिस्ट से सवाल तो पूछ सके, बेवकूफ हो हमें बेवकूफ बना रहे हो या अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो। ये मुअज्जस बड़े बड़े इदारों से मैं गुजरा हूं, यूरोप के तालीमी इदारों से गुजरा हूं, अपने तालीमी इदारों से गुजरा हूं। मेरा ख्याल ये था जब मैंने होश संभाली तो मुझे पहला ख्याल वही आया जो अब्दुल बगदाद के शेख अब्दुल कादर को आया। मैं सोच रहा था यार जिंदगी कैसे गुजारनी है, जिंदगी पूरी बसर करनी है, क्यों बसर करनी है, कैसे बसर करनी है, क्या मैं इतना आजाद हूं कि जो चाहूं करूं, जो सोचूं करूं, जो ख्वाहिश करूं पूरी करूं। मुझे अंदाजा हुआ कि मुमकिन नहीं, ये नहीं मुमकिन, आई कैन नॉट डू सो, मैं इतना आजाद ही नहीं हूं। मेरे सर पे बोझ डाला हुआ अगलों ने, किसी ने तुझे पैदा किया, किसी ने तुझे मारना है, कोई जिंदगी। अल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्क तुतुल मुल्क मन तशा व तंजुल मुल्क मिमन तशा व तइज्जु मन तशा व तज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। ये तो कोई और है, ये तो कोई और है। तू ले जो लैल फिल नहार, तू ले जो नहार फिल लैल व तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यत। ये तो कोई और है जो जिंदगी और मौत का मालिक है। व तुखरिजुल मय्यत मिनल हय्य व तरज़ुकु मन तशाउ बगैर हिसाब। ये तो कोई और है जो बगैर हिसाब रिस्क देता है। एक तरफ वो है जो दावा कर रहा है, हजम आजाद हमें उसके दावे को परखना है, हमें दावे को परखना। मैं चाहता हूं आज आप इस पे गौर करो, जब आप घर जाओ तो सोचो कि हमने कोई बात बाजार से गुजरती हुई नहीं चुनी, हमने बेहतरीन मुफक्किरान वक्त से ये बात सुनी, हमने उनकी बात मानी मगर वो बात पूरी नहीं हुई। फॉर एग्जाम्पल आप क्या कहोगे, क्या जो डार्विन का नजरिया पूरा हो गया, क्या ये सच हो गया, क्या ये हतमी हो गया, क्या तखलीके कायनात का जो नजरिया है पूरा हो गया, क्या हम इस पर रुक जाएं और हम कहें नहीं ये जो कुछ साइंसदान कह रहे हैं सही है, क्या क्वांटम खत्म हो गया, क्या रिलेटिविटी खत्म हो गई, क्या जमीनों आसमान के दरमियान कशिश शकल के सारे चैप्टर खत्म हो गए। खातिन ऐसा नहीं है, हजरात ऐसा नहीं है, हुआ ये कि हमने कहीं और से भी इंफॉर्मेशन ली। इंसान कितना बेचारा है, कितना मासूम है कि जिन साइंसदानों को हम बड़ा मुअज्जज मानते रहे, एडी 100 आफ्टर द डेथ ऑफ क्राइस्ट टोलेमी ऑफ इजिप्ट, अलेक्जेंड्रिया के टोलेमी ने आपको एक नजरिया दिया बड़ा सोच समझ के, ये साइंसी नजरिया था, अदबी नहीं था। एडी 100 यानी आप देख आफ्टर द डेथ ऑफ क्राइस्ट 100 साल बाद अलेक्जेंड्रिया के हकीम ने ये हमें एक नजरिया दिया। क्या दिया कि जमीन साकत है, जमीन साकत है, सारी कायनात या कॉन्स्टलेशन इसके गिर्द घूमती है। खातिन आजाद मैं ये नहीं कह रहा कि वो गलत है, जैसे मुझे ये बताओ कि उस नजरिए पे आपने कितना वक्त गुजारा है। अब ये देखो एडी 100 से लेकर 1542 में कोपरनिकस ने उसको गलत किया, आपने कितना वक्त गुजार दिया उसके साथ, 1500 साल, 1500 साल आपने उस जहालत में उस साइंसदान के गुजार दिए के वी अप्रिशिएट हिम, वी डोंट कॉल हिम ए बैड पर्सन, वी नो ही वर्क वेरी हार्ड, ही रोज टू हाई हाइट्स ऑफ इंक्वायरी क्वेश्चनिंग, मगर सारे का नतीजा क्या निकाला कि जमीन साकत है, मगर वो गलत था। मगर ये देखो कि हमारे अनगिनत इंसान जो हैं इसलिए मौत के घाट उतारे गए
کہ دے وڈ ناٹ بلیو ان ٹولمیز نظریات پہ, بطلیموس کے نظریے پہ اعتبار نہیں کرتے تھے. وہ کس پہ کرتے تھے؟ وہ کرتے تھے اللہ کے نظر. 1500 برس پہلے ہمارے ایک مذہبی رہنما, ایک اعلیٰ ترین رہنما نے جو کتاب ہمیں دی تھی اس میں کچھ اور لکھا ہوا تھا. اس میں لکھا ہوا تھا وَسَخَرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنَّجُومَ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِ, چاند سورج ستارے سب ہم نے مسخر کیے. ان کا رویہ کیا ہے؟ کُلُّ يَجْرِي لِأَجَلِ مُسَمَّى, کُلُّ يَجْرِي لِأَجَلِ مُسَمَّى, یہ تمام چل رہے ہیں وقت مقرر تک, یہ تمام چل رہے ہیں. کیا سائنسدان ٹولیمی کے بعد اپنی ریسرچ سے تنگ آ؟ نہیں. 1542 میں کوپرنیکس نے کہا نہیں, زمین ساکت نہیں ہے, سورج ساکت ہے. خادم حضرات, ایک غلطی پہلے تھی, دوسری میں پھر چھلانگ ماروں. یعنی 1542 میں دوسرا بڑا سائنسدان کہہ رہا ہے, کوپرنیکس کہہ رہا ہے کہ ٹولمی غلط تھا. ہم نے نہیں غلط کہا, ہم نے تو اندھا دھند اس کو مان لیا. اور دوسرا سائنس, نہیں نہیں یہ ٹولمی غلط تھا, یہ دو ٹھگوں کی بات ہے نا جی. ایک ٹھگ نے کہا کہ تیرے پاس یہ بکری تو نہیں, یہ تو بیل ہے. اس نے کہا نہیں میں تو بکری لایا تھا. نہیں یہ بکری ہے, یہ بیل نہیں ہے. اگلا گیا تو اس نے کہا یہ چوہا کہاں سے لیے چلے آتے ہو؟ یعنی ایک ٹھگ کے اوپر دوسرا ٹھگ بیٹھا ہوا. ایک سائنسدان نے کہا زمین ساکت ہے, اس کی صحت مندی کے لیے 1542 میں دوسرا سائنسدان آیا. اس نے کہا نہیں وہ غلط تھا, میں تمہیں صحیح بتاتا ہوں. سیاستدان بھی آج کل ایسے ہی کرتے ہیں. اس نے کہا غلط ہے, میں تمہیں صحیح بتاتا ہوں, دراصل سورج ساکت ہے. خادم آزاد آپ نے اس پہ بھی اعتبار کریا, 1980 تک کیا. واٹ از دی ہیومن ہسٹری, واٹ از لائف, واٹ از دی سائنٹیفک پروگرس آن وچ یو بیس یور نالج, کہ 1500 سال ایک غلط نتیجے پہ اعتبار کیا, 1500 اگلے 1000 سال دوسرے نتیجے پہ آپ نے غلط اعتبار کیا. یہ سائنس تھی. اب اوپر سے دیکھو, گریک فلاسفر تھے, دانا و بینا, سیاستدان, سائنسدان, انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا زمین زندگی چار عناصر سے ترتیب پاتی ہے. چلا گیا وقت, کسی نے کہا نہیں آگ سے نہیں, یہ تو مٹی سے بنی ہے. اگلا اٹھا اس نے کہا مٹی سے نہیں بنی, یہ تو اپنا ہواؤں سے بنی ہے. وہ چار عناصر چلتے چلتے دور حاضر تک آ گئے. چل دیکھیے پروگرس, انسان نے اپنی نالج امپروو کی, یہاں تک امپروو کی کہ بالآخر انسان نے سر جیمز جین کی لینگویج کے مطابق ایوری تھنگ از موونگ ان دی یونیورس. کمال کی بات ہے کہ آپ نے 2200 سال کے بعد پھر قرآن سے اگری کرنا تھا آ کے. یعنی ساری پروگرس چلی آتی تھی اور مڑ کے آ کے آپ نے 1500 برس کی محمد رسول اللہ کی کتاب تھی وہ. وی ہیو ٹو بلیو کہ محمد رسول اللہ نے جس ذات گرامی سے انفارمیشن لی تھی وہی سچا تھا, وہی سچا تھا جس نے 1500 برس پہلے کہا وجعلنا من الماء كل شيء حي, کہ میں نے تمام حیات کو پانی سے پیدا کیا ہے, تمام حیات کو, کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. جہاں جہاں زندگی ہے وہاں وہاں پانی ہے. حضرت حضرات, یہ چانسز کی دنیا بے پناہ, سائنس کی حماقتیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں, اتنا کنفیوز کر دیتے ہیں. بلیو می, ایز این آرٹسٹ, ایز اے اسٹوڈنٹس آف آرٹ, لٹریچر میں اتنا کنفیوز نہیں ہوں, بٹ اف آئی اسٹارٹ بلیونگ ان سائنسز میں بڑا کنفیوز ہو جاتا. مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ اپنی اسٹیٹمنٹس کتنی جلدی بدلنا شروع کر دیتے ہیں. ڈی این اے میں, انسانی ڈی این اے میں ہونے والی جو تبدیلیاں ہیں ان کو میوٹیشن کہتے ہیں. اب
جب سے انسان یاد رکھیے انسان ایسا نہیں تھا, اس کو آپ کی شکل و صورت نصیب نہیں تھی, بڑی بے وجہ سی تھی, ہولناک خواب میں بھی دیکھو تو اپنے آپ کو تو ڈر جاؤ, عجیب اوٹ پٹانگ چہرے, کسی کی آنکھیں کسی کی دو, کسی کی ایک کسی کے دو. خادم حضرات اگر آپ سن لو گے آپ پہلے کیا تھے تو غریبان میں منہ ڈالنے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہتا, کبھی تو آپ تھے ہی نہیں. حل تعالی الانسان حین من الدہر لم یکن شیء مذکورا, اگر تھے بھی تو کسی کی نظر ہی نہیں پڑتی تھی, کوئی کائی میں جمع ہوا کیڑا ہوگا, کوئی موت, کوئی سنگل. یہ امیبا آپ دیکھ لیتے ہو, آپ امیبا نہیں دیکھ سکتے ہو, یعنی ہم پہلے ایک سنگولر سیل کی طرح تھے. پھر انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج, پھر ہم نے دورہ نطفہ یعنی زندگی کا پہلا پرت انسانوں کا وہ تھا کہ وہ ایک سنگل سیل کی شکل میں تھے, اور دوسرا کہ وہ ڈبل سیلولر ہو جوڑے جوڑے بن گئے, امیبا تقسیم ہونا شروع ہو گیا, نیوکلیئر تقسیم ہونا شروع ہو گیا, دو اب میاں بیوی ہو گیا, اب کہاں وہ کہاں. ابھی آپ نے کبھی اپنے ڈائریا کو پھرول کے دیکھا, یہ آپ کی پہلی قسم تھی سنگل سیل کی. اب تو آپ ہیٹ کریں گے, اب تو آپ کو ذرا سے ڈائریا تو فوراً فلیجل کھاتے ہو کہ یہ فنا ہو جائے, مگر وہ آپ کی ابتدائی شکل ہے, وہ انسان کی ابتدائی شکل ہے, وہ ایک سنگولر فارمیشن میں سیل جو تقسیم ہوتا ہوا ڈبل سیل بن جاتا. پھر وہ بنانے والے نے کہا, سائنسدان نے نہیں کہا, بنانے والے نے کہا لِنَبْتَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا, ہم نے چاہا کہ اس کو آزمائیں, ہم اس کو آگے بڑھائیں, جو ہماری نظر میں مخلوق ہے وہ ہماری طرح کی ہے. اللہ نے کہا میں فاطر الناس جو ہے وہ فطرت اللہ پہ ہے, یہ وہ نہیں ہے, یہ کیڑا مکوڑا وہ نہیں ہے, ہم نے چاہے اسے آگے بڑھائیں, اسے عزت و روب سے نوازیں, اسے سرکردگی بخشیں, اس کو حسن صورت بخشیں, حسن صوت بخشیں, حسن حرکات بخشیں, حسن مجسم بخشیں, آسن تقویم بخشیں. انا فرمایا کہ لِنَبْتَلِي ہے فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا, ہم نے اسے سماعت دی, بصارت دی. ابھی بھی دل نہیں بھرا, ابھی بھی اللہ کا دل نہیں بھرا. وہ ہوں گے, نظر آتے ہیں تاریخ کی ادوار میں. اینتھروپولوجی کی ایک استاد سے میں نے پوچھا یہ چکر کیا ہے کہ تم یہ تو کہتے ہو کہ بت پرستی انسان نے شروع کی, تم یہ بھی جانتے ہو کہ انسان کی پہلی سوسائٹی مذہبی کیسے ہو گئی؟ میں نے اسے پوچھا کہ یہ کیا پرابلم ہے تمہیں, انسان کی پہلی سوسائٹی مذہبی کیسے ہو گئی؟ ابھی تو اس نے چلنا نہیں سیکھا, ابھی بستی بنانی نہیں سیکھی, ابھی اس نے گھر کے چار دیوار استوار نہیں کی, ابھی اس کو اپنی بیوی بچوں کا پراپر شعور نہیں ہے, تو خدا کو کہاں سے جان گیا وہ؟ ہاؤ از اٹ پاسبل کوئی نوزائیدہ بچہ جو ہے وہ ایک دم سے تو اسکالر نہیں نہ ہو جاتا؟ تو یہ کیا ہوا کہ اس نوزائیدہ انسان کو سب سے پہلے خدا کا خیال کہاں سے آ گیا؟ تو وائی ڈونٹ یو بلیو کہ دیر از ون آپشن فار گاڈ؟ اتنے سارے چانسز میں تم اللہ کے ساتھ ایک چانس نہیں لے سکتے؟ خادم حضرات یہ ہے اصل فیلسی سائنس کی, دے بلیو ان 100,000 چانسز. جب بھی میں نے کسی سے پوچھا کہ یار تم خدا سے چانس کیوں نہیں لیتے ہو, ایک چانس اس کا بھی رکھ لو نا. اب ایک آپ کو چھوٹی سی بات, دیکھو ایک شخص سوال کرتا ہے کہ پروفیسر صاحب اگر ہم نے الحمد پہ یقین کر لیا تو پھر ہمیں باقی قرآن پڑھنے میں کیا اعتراض ہے؟ اگر ہم الحمد سے خدا مان گئے تو یہ کیا مسئلہ ہے کہ اگر آپ نے بے یقینی شو کرنی ہے, کرٹیسزم شو کرنا ہے تو الحمد کے بعد تو نہیں کر سکتے. ظاہر ہے آپ نے جب ایک اللہ کو کہہ دیا کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد, جیسے عمران خان بھی کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم,
صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اگر ہم یہ مان لیا تو ہم تحریر کہاں سے ہوئے؟ ہم پھر خدا پہ کیا دلیل رکھتے ہیں؟ آپ کہتے ہو قرآن پڑھو، قرآن میں پہلے یہ پڑھنا پڑتا ہے. اگر ہم نے یہ پڑھ لیا تو پھر ہمیں کیا پرابلم ہے جی خدا کو ماننے میں؟ خواتین و حضرات، ایسا نہیں ہے. حکمتوں کی حکمت یہ ہے کہ اگر بہت سارے آپ چانس لے رہے ہو، ایک آپشن زندہ کرو. خدا کہتا ہے قرآن پڑھنے سے پہلے نہ ڈینائل کے شکار ہو جاؤ. یہ الحمد اس لیے ہے کہ قرآن پڑھنے سے پہلے ہی ڈینائل کے شکار نہ ہو جاؤ. قرآن پڑھنے سے پہلے ایک آپشن کریٹ کرو، اٹس می، آئی ایم گاڈ. یہ جو الحمد ہے یہ اعتبار کے لیے نہیں ہے. اعتبار کے لیے اگر یہ ہوتی تو آگے یہ کیوں لکھا ہوتا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. پھر آپ کو شک کی دعوت کیوں دیتا؟ اگر پہلے آپ نے مان لیا ہوتا الحمد پڑھ کے خدا کو، تو پھر اس شک تک کیسے پہنچتے کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ؟ خدا یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو، جس کو نہیں ماننا یا جس کو مانو، ایک کام کرو، باقی چانسز کے ساتھ یہ بھی چانس تخلیق کر لو، باقی آپشنس کے ساتھ ایک آپشن میرا جمع کر لو کہ آئی ایم دیر. میری صفات یہ ہیں کہ میں رحمان و رحیم ہوں، میں اول و آخر کا خالق ہوں، میں شر اور بدی اور اچھائی دونوں کا خالق ہوں، میں ہدایت کرنے والا ہوں. اس آپشن کو سامنے رکھ کے پھر میرے حقائق چیک کر لو، whether I am there or not, whether I am right or not, whether I am God or not. اور یہ اس نے کس جملے میں کہا؟ کہ جب پوری صلاحیتیں نسل انسان کو دے بیٹھا تو پھر اس نے کہا انا ہدینا السبیلا. میں تمام ہدایات آپ کو دے بیٹھا ہوں. انا ہدینا السبیلا اما شاکر و اما کفورا. چاہو تو مجھے مانو، چاہو تو میرا انکار کر دو. کیا خوبصورت استاد ہے، روٹی دے کے کہہ رہا ہے چاہو تو مجھے مانو، چاہو تو میرا انکار. زندگی میں سارے اسباب جمع کر کے آپ کو دے کے پھر کہہ رہا ہے چاہو. وہ یہ کیوں نہیں کہتا تمہاری مجال کیا ہے میرا انکار؟ میں تمہیں بھوکو نہ مار دوں، میں تمہیں فنا نہ کر دوں، میں تمہیں زمین سے اکھاڑ نہ دوں، میرے ایک ابرو کے اشارے پہ تمہاری کائنات ساری جل کے بھسم ہو جائے، تمہاری حیثیت کیا ہے؟ بھلے یہ صرف عالم کا شیوا ہے، بہت بڑے استاد کا شیوا ہے. کہ وہ کہتا ہے دیکھو، میں تمہیں فل لبرٹی دے رہا ہوں، میں تم پہ نہ ماننے کی وجہ سے جبر نہیں کروں گا، نہ ماننے کی وجہ سے تمہارا رزق نہیں بند کروں گا. میری ابتدائی صفت یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین. خادین و حضرات، ربوبیت وہ صفت ہے جس میں کسی قسم کی میل نہیں ہے، کسی قسم کے انکار کی میل نہیں ہے. ان آل کیسز خدا نے جو کچھ آپ کو دینا ہے دینا ہے، چاہے ان کا انکار کرو، چاہے اس کے سامنے تکبرات سے کھڑے ہو جاؤ، تمام غرور و منافقت سے کام لو، وہ سارے کچھ برداشت کرتا ہے، روٹی نہیں بند کرتا. وہ اس کو اپنی صفت ربوبیت پہ ناز ہے، فخر ہے، اس لیے سب سے پہلے درج کرتا ہے. اٹ از اے مورل کوالٹی، اس میں کوئی مورلٹی کا دخل نہیں ہے، کسی قسم کے تخریب کاری کا دخل نہیں ہے. وہ بدترین کو بھی دیتا ہے، بہترین کو بھی دیتا ہے، اور درمیانوں کو بھی دیتا ہے، اور بغیر کسی صلے کے دیتا ہے. یہ اس کی اتنی بڑی صفت ہے جو کسی اور شے یا کسی اور فرد میں موجود نہیں، نہ کسی فرشتے میں، نہ کسی شیطان میں. اس لیے وہ اس صفت کو سب سے پہلے لایا ہے، الحمدللہ رب العالمین. قاضی و حضرات، فیلسی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جب حبل بنی، اب اس میں دیکھیے کہ میوٹیشن کیسے ہوگی. میوٹیشن کا ایک اصول ہے کہ یہ بہتر حال کو مڑ نہیں سکتی. مگر حیران کن بات ہے، میوٹیشن کا صحیح رہنا اور ترتیب سے چلنا
اور مدد دینا تخلیق عمل میں اٹ از آلموسٹ ویری ویری ڈیفیکلٹ. خادم حضرات پھر کیا ہوا کہ آخر یہ تمام کائناتی حالات, یہ چاند, یہ سورج, یہ آب پانی, یہ سیلاب, یہ انسان کو اگنے میں مدد کیوں دیتے رہے؟ پر چانس, پر چانس. ان کا کوئی وادی وارث نہیں تھا, یہ ایسے اڑتے پھرتے تھے. پتہ نہیں کیوں اس نسل انسان سے انہیں محبت ہو گئی. اس کو پلنے میں مدد دیتے رہے, اس کو ذخیرہ کرنے میں مدد دیتے تھے, اس کی میوٹیشن میں مدد, تا آ کے آج کے دور میں میں اور میرے بھائی سیاستدان یا سائنسدان جو دوسری طرف بیٹھے ہیں وہ اس دعوے کے قابل ہو گئے کہ دیر از نو گاڈ. اب ایک اور بات بتاؤں, کچھ ہمارے ہاں پروبیبلٹیز کے فلاسفر جو امکان ڈھونڈتے ہیں, اب وہ بڑے دلچسپ لوگ, وہ بڑے دلچسپ لوگ. اگر آپ ان سے پوچھو نا کہ آپ کے اندر امکانات کی دنیا میں ایک نئی کائناتی امکان, نئی دنیا کا کیا امکان, لگے ہوں گے ٹوٹل مارنے ہوئے بلین ٹریلین, وہ کہیں گے کہ جی ایک نئی دنیا کے امکانات. ان کو پروبیبلٹی کہ امکان ہے کہ نہیں, ہم سائنسدان سے پوچھنے رہتے ہیں کہ بھائی ہماری طرح کسی اور دنیا کا امکان ہے, کہتے ہیں ہاں, کہتے ہیں اتنی بڑی کائنات ہے ایک بلین میں تو ایک دنیا نکل ہی آئے گی. پرابلی جب وہ امکانات ڈیل کریں نا, پرابلٹیز کی جہان میں ہماری جیسی کئی اور دنیاؤں کے امکان موجود ہیں. تو ہم پوچھتے ہیں اللہ کا کوئی امکان ہے تو چانس ملتا ہے؟ اگر تمہارے نزدیک اس پرابلٹیز کے جہان میں اتنے سارے امکان دوسری دنیاؤں کے انسانوں کے موجود ہیں تو جس کو ہم مانتے ہیں کیا کوئی اللہ کا امکان موجود ہے؟ پتہ کیا کہتے ہیں؟ ہے. مزے کی بات ہے کہ پروبیبلٹیز کے اس کو یہ بیسین فلاسفر جو ہے بیاس جو ہے وہ اس جو بہت بڑا پروبیبلٹی کا سکالر ہے وہ کہتا ہے جتنے امکانات ایک اور دنیا کے ہیں اتنے بلکہ اس سے زیادہ امکانات اللہ کے ہیں. If it is true, میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اللہ کو امکان کو یہ درسگاہوں میں کیوں نہیں لاتے, تجربہ گاہوں میں کیوں نہیں لاتے, علم و ادب کی محافل میں کیوں نہیں لاتے؟ اگر انہی کی پروبیبلٹیز کی حدود میں اللہ کے ہونے کا امکان موجود ہے, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو وہ چانسز تو سارے بتاتے ہیں کہ جن چانسز میں ہمارا واسطہ ہی نہیں ہے. میرا بگ بینگ سے کیا واسطہ ہے, میرا مگر جب تم خود کہہ رہے ہو کہ اگر پروبیبلٹیز انکلوڈ کی جائیں تو ایک امکان خدا کے پیدا ہونے کا ضرور موجود ہے, چاہے وہ بلین میں ہو ٹریلین میں ہو, بٹ دیر از آلویز اے چانس دیر کوڈ بی پاسبلی اے گاڈ ان دا یونیورس. یہ ہے سب سے بڑی علمی منافقت, اس کو کہہ رہے ہیں سیوڈو انٹلیکچولیزم. اب آپ دیکھیے میں ایک قول آپ کو سناتا ہوں, یہ بہت بڑے سائنسدانوں میں عارف وقت ہوتے ہیں, کہتا ہے ایم آر آئی سے پہلے, ایم آر آئی سٹی اسکین سے پہلے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ دماغ کی سوچنا جو ہے اس کے ماتھے میں ہے. اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ دماغ کا سوچنا سارا ماتھے میں, فیصلے کی ساری قوت ماتھے میں ہے, خیال کی سارے ارشادات ماتھے سے نکل, فور برین سے نکلتے ہیں, ان کو نہیں پتا تھا. پھر دیکھو میں آپ کو ایک قرآن کی آیت سناتا ہوں, کہتا ہے اگر یہ باز نہ رہا, فتنے کی جگہ دماغ کا فور برین ہے, اچھائی کی جگہ فور برین ہے, وہ کہتا ہے اگر یہ باز نہ رہا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کے گھسیٹیں گے, ایسی پیشانی جو جھوٹی اور خطا کار ہے. خدا کہتا, خدا یہ نہیں کہتا میں اس کا ناک پکڑوں گا,
کان پکڑوں گا. خدا یہ نہیں کہہ رہا, خدا ڈائریکٹلی اس چیز کو مخاطب کر رہا ہے جہاں جھوٹ اور سچ کے پرکھنے کی صلاحیت ہے, یعنی فور برین. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا, کہ ایسا زمین پر کوئی ذی حیات نہیں ہے جسے ہم نے اس کے ماتھے سے نہیں پکڑا ہوا. خاتم حضرات, انٹرپریٹیشن میں تھوڑا سا فرق ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ زمانہ قدیم کا عالم یا مولوی آپ سے یہ کہے کہ ماتھا ماٹھا ہی ہے, یعنی آج کے علماء میں ان کو علاماتی طرز فکر کا کوئی پتہ نہیں ہے, ان کو کسی ڈیپتھ اور کسی گہرائی کا. چاہے آپ ان کے سات کمرے بھرے ہوئے القابات کے ان کے نام کے ساتھ لگا دو, دے وڈنٹ نو. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں. ایک امریکن پی ایچ ڈی پروفیسر آ گئے, یونائٹڈ نیشنز کے ذریعے آئے, چلتے چلتے وہ مجھ تک بھی پہنچ گئے. کوئی فوجی افسر انہیں ملے, کہا کہ جی ہمارے یہاں شاید ایک شخص ہیں جو تمہارے سوال کا, تو وہ میرے پاس آئے. تو انہوں نے سوال بڑا عجیب سا کیا, انہوں نے کہا کہ کائنات کی عمر کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے, وہ جو جاننے والا ہے وہ کیا کہتا ہے, تو خدا عالم ہے تو وہ کیا کہتا ہے. باقی اس نے کہا کہ میں اظہر میں گیا ہوں جامع اظہر میں, آئی وزنٹ سیٹسفائیڈ. کہتا ہے میں ہندوستان آیا ہوں, میں نے ہندوؤں سے ان کا فلسفہ پوچھا ہے, ہندوؤں کا خیال یہ ہے کہ پورا دوران زمین و آسمان 36,000 سال کا ہے, یہ کرما ہے. انہوں نے کہا کہ کرما کا دوران 36,000 سال کا. پھر کہتا ہے میں کرسچنز کے پاس گیا ہوں اور میں نے کائناتی عمر کی تشخیص کیا, انہوں نے کہا وہ 8,000 سال کی ہے. اسلام کیا کہتا ہے؟ میں نے کہا بات سنو, میں کو اتنا بڑا مسلمان نہیں ہوں کہ ساری باتیں میں بتاتا ہوں. ہاں اتنا بتا سکتا ہوں کہ جو میں نے قرآن میں ایک آیت پڑھی ہے, ایک جڑواں آیت ہے, اتفاق سے یہ دیکھو کہ اس کا آدھا حصہ کائنات کو ڈیل کرتا ہے, آدھا حصہ حیات کو ڈیل کرتا ہے. اس کو کہتے ہیں بلیغ. ایسی بلاغت ہے اس آیت میں کہ اس کی جب فصاحت سے دیکھا جائے تو اس پہ 10,000 کتابیں ایک ایک اس پہ لفظ پہ لکھی جا سکتی, اتنی پیچیدہ اور گھمبیر وہ آیات ہیں. تو کیا کہا اللہ نے؟ اب ذرا انداز بھی اس مالک کا دیکھنا جس کو چانس میں تم لوگ نہیں انکلوڈ کر رہے, ذرا اس مالک کا انداز. کہتا اولم یر الذین کفروا, یہ مجھے نہیں خطاب, آنیسٹلی مجھے نہیں خطاب. اولم یر الذین کفروا ہاؤ ڈیئر یو ڈینائی می, تمہاری مجال کیا ہو میرا انکار کر سکو. کہتا ہے تمہاری ہمت کیا, جرت کیا, بلا لو جس کو بلانا ہے, جس عالم اور دانشور کو بلانا ہے, تمہاری مجال کیا میرا انکار کر سکو. ہاؤ ڈیئر یو ڈینائی می اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقاً ففتقناهما ان دی بگننگ heavens and earth were one mass. In the beginning, کہتا ہے شروع میں زمین و آسمان سب اکٹھے تھے, ایک جگہ تھے, پھر ہم نے پھاڑ کے جدا کر, پھر ہم نے ان کو پھاڑ کے جدا کر دیا. یہ فتق کا جو لفظ ہے بڑا مزیدار ہے, بے ترتیب. جب آپ کاغذ کو دونوں طرف سے پھاڑو نا, کوئی ادھر سے نوک نکلتی ہے, کوئی ادھر سے, یعنی پوری ترتیب سے ہی بھرتا. کہتا ہے پتہ نہیں میں نے بس ان کو پھاڑ کے جدا کر دیا. وجعلنا من الماء كل شيء حي, پہلے میں نے ایک سنگل میچ کو پھاڑا, اسے میں نے بے ترتیبی سے بکھیر دیا, پھر میں نے تمام حیات کو پانی سے پیدا کیا. خاتین و حضرات, آئی جسٹ ٹولڈ ہم ان انگلش, میں نے اسے کہا دس آیا مینس کہ ہاؤ ڈیئر یو ڈینائی می, ان دی بگننگ ہیونز اینڈ ارتھ ور ون ماس, دین آئی فورسبلی ٹور دم اپارٹ. وہ پتہ کیا کہتا مجھے, کہتا یہ بگ بینگ ہے, از اٹ اے بگ بینگ. میں نے اسے کہا
ہو سکتا ہے بگ بینگ, یہ تو تمہارا کام ہے جس, مگر میں اگر اپنے پاکستان کیا ساری دنیا کے مسلمانوں کو بتاؤں نا یہ آئے, کوئی نہیں کہے گا بگ بینگ. ہماری اپنی مذہبی معلومات اتنی فرسودہ اور کمزور ہے کہ جب سعودی عرب کے سب سے بڑے عالم کے اوپر کورسیگا نے ایک طنز کیا, طنز کر کے اس نے کہا کہ اسلام از اگینسٹ سائنس, تو پوچھا گیا جی کیوں, تمہیں کس طرح ہوا کہ از اگینسٹ؟ اس نے کہا دیکھو یہ سعودی کے سب سے بڑے ملا کا, سب سے بڑے عالم کا فتویٰ ہے کہ جو زمین کو گول کرے گا اس کو قتل کیا جائے, جو زمین کو گول. کہتا یار اتنی آگے چلی گئی دنیا زمین کی گولائی کو, تو نوزائیدہ بچہ بھی دیکھ رہا ہے ماں کے پیٹ سے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ جی جو زمین کو جو تعلیمی کے خلاف چلے گا ہم اس کو قتل کی سزا دیں. خاتم آزاد یہ گندے جوہر کی طرح. امیر خسرو نے کہا تھا پانی سڑا کیوں گھوڑا اڑا کیوں, دونوں کا ایک جواب, اس کو کیا مقرنی کہتے ہیں. تو اس نے کہا گھوڑا اڑا کیوں پانی سڑا کیوں, جواب تھا موڑا نہ گیا. دونوں کا جواب ایک ہے کہ موڑا نہ گیا, اگر پانی موڑ دو تو سڑتا نہیں ہے بہ جاتا ہے, اور گھوڑے کو تھوڑا موڑ دو تو وہ پھر نارمل ہو جاتا ہے. یہ ہمارا امت مسلمہ کے علم کا ہے, اتنے فکس ہوئے جاہلانہ روش پہ اپنی استعداد کے انکار پہ, حالات حاضرہ کے اقرار پہ, اور نادانستگی اور جہالت پہ اتنے فکس ہوئے کہ اپنے ارد گرد کے ماحول میں تبدیلی سے انکار کر. پھر وہ امام سچا تھا نا, وہ امام بہت سچے تھے کہ جن کو پتا تھا آسمان و زمین میں تغیرات میں بڑی بڑی سارا علم ہوگا, تو کسی نے پوچھا ابن عباس سے کیا ابن عباس اللہ نے اور اس کے رسول نے تمہیں تاویل قرآن بخشی ہے, آج تم زندہ ہو تو ہم قرآن مسائل تم سے جا کے سیکھ لیتے ہیں, ہمیں سمجھ آ جاتی ہے, کل کو تم نہ ہوئے تو پھر ہم کیا کریں. تو ابن عباس نے کہا القرآن یفسر ہو زمان, ہر زمانہ قرآن کی اپنی تفسیر کرے. خادم آزاد nowadays it's impossible for us کہ ہم پرانی تفاسیر سے قرآن کے نئے مطالب سمجھیں, قرآن ہمیشہ سے وہی رہا, قرآن ہمیشہ اس کی ایک ججمنٹ. اس میں آپ کو ایک تھیسس دیتا ہوں, بڑا مزے کا تھیسس ہے. ایک بہت بڑا سائنسدان نے کہا, بہت بڑے سائنسدان نے, کہ ڈارونزم از سیوڈو انٹلیکچوئل ہے. اس نے کہا کہ یہ دونوں جس کو حیات کی آفرینش پہ تمام نظریات سیوڈو ہیں جعلی ہیں. تو کہا کیوں, کہتے کہ یہ سائنٹیفک پروسیس کے تحت ہوئے ہی نہیں ہے. اس نے یہ کہا, یہ کارل پاپر ہے جس نے یہ بہت بڑا فلسفہ, آپ کو پتا ہے آپ سائیکولوجسٹ کیا پڑھاتے ہیں, نظریہ تحلیل نفسی, اور چارلس ڈارون کا نظریہ ارتقاء حیات. وہ کہتا ہے کہ یہ دونوں ناقابل تردید ہیں, مکمل ناقابل تسلیم ہیں. سائنس ایسی نہیں ہوتی, سائنس کے پاس دوسرا ناقابل تردید ہونے کا کوئی پہلو نہیں ہوتا, وہ ہمیشہ الٹیمیٹ رزلٹ میں قابل تسلیم ہوتی ہے. اس کا یہ بڑی مزے کی بات جو آپ کو بتا, ذرا غور سے سنیے گا. وہ کہتا ہے کہ ڈارونزم سیوڈو سائنس ہے, وہ کہتا ہے کہ سگمنڈ فرائیڈ سیوڈو سائنسز بلیڈ کرتا ہے. وہ کہتا ہے سائنس کیا ہے, کہتا ہے آئنسٹائن کا پروسیس آف تشخص تشخیص اور علاج پیور سائنس ہے, پیور سائنس ہے. مگر آپ کو بتائیں اتفاق کیا ہے کہ قرآن حکیم اس سٹینڈرڈ پہ پورا اترتا ہے, یہ نہیں اترتا. اب دیکھو نا دو آپ کو آیت بتائیں, دو وجعلنا من الماء كل شيء حي, قرآن حکیم اس پہ پورا اتارتا ہے, جس لہجے سے جو مرضی ٹیسٹ دے کے دیکھ لو,
यही आयत सच्ची निकलेगी. गॉड टॉक्स साइंस, क्योंकि उसने आपको देना था ना. एक शख्स कहने लगा जी के साइंसेज आर अगेंस्ट गॉड. मैंने कहा बात सुनो यार, जिंदगी अल्लाह दे, उम्र अव्वल व आखिरी सांस अल्लाह दे, बीवी बच्चे अल्लाह दे, इज्जत व हुरमत व बेइज्जत ही अल्लाह दे, मां मकाम और दौलत अल्लाह दे. साइंस कोई और खुदा देता है, साइंस कोई और खुदा देता है. यानी उलूम की तकसीम का तासुफ नाक ये है कि आप समझते हो साइंस कोई और खुदा दे रहा है. साइंस तो दे रहा है खुदा. साइंस कहता है कि देखो ये सारे चांद सितारे मैंने मुसख्खर किए, कुल्लू यजरीले अजल मुसम्मा, इसमें हर चीज चल रही है. आप पढ़े खुलो साइंस पे, और इसी का कार्ल पॉपर के स्टैंडर्ड पे घेर लो. अब हयातियात के बारे में एक मुसन्निफ ये लिखता है कि सबसे मुश्किल तरीन हमारे पास प्रॉब्लम यह है कि हम इस हयात के जो पूरे नजरिए इंसानी तखलीक के नजरिए को हम किस तरह साबित करें कि ये सही है. जो साइंटिफिक है, जो साइंटिफिक नजरियात है उनमें देखो, ये मैं आपको उसको कोट कर रहा हूं, द थ्योरी ऑफ ऑरिजिन एवोल्यूशन एंड नेचर ऑफ लाइफ में उसने एक जुमला कहा है. मुश्किल है मगर आपको समझ आ जाएगा इंशाल्लाह. बता दो आपको को तर्जमा कर दो, हमने भी तो तर्जमे पढ़े ना. वो कह रहा है लाइफ इज एन इनऑर्डिनेटली कॉम्प्लेक्स अनसॉल्व्ड पजल. कहते हैं लाइफ का मसला कोई नहीं तय हो रहा. ये आज के वक्त की स्टेटमेंट है कि लाइफ के ओरिजिन का मसला तय नहीं हो रहा, साइंस से नहीं तय हो रहा. इसमें ऐसी नुकरें निकलती हैं को जो पहले नजरियात बने फिर टूट जाते हैं. अलबत्ता सिर्फ खुदा का कलाम सच्चा है, वजालना मिनल माए कुल शैन है, कि हमने तमाम हयात को पानी से पैदा किया. अभी तक मैं आपको साइंस की इन फैलसीज के बारे में बता रहा था कि हम सदियों साइंस के गलत नतीजों पे कायम रहे हैं. स्टिल वी बिलीव. एक फर्क है, ये फर्क मैं इस मौजू से अलहदा बयान कर. साइंस ने क्यों तरक्की की, मजहब ने क्यों तरक्की ना की, इसके एक बहुत बड़े फर्क कि साइंस में एक एक कौम है जो थी दूसरी कौम की दुश्मन निकली. दे रिफ्यूज टू एक्सेप्ट कि देर इज ए प्रोग्रेस इन रिलीजन. आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद रसूलुल्लाह तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहब प्रोग्रेस करता था. आदम को एक असूल कुरान दिया गया, शीश को दो दिया गया, नूह को तीन दिया गया, मूसा को दस दिए गए. वाइज खजना मीसा का बनी इसराइल ला ताबुदून इल्लल्लाह व बिल वालिदैन एहसान व ज़िल क़ुरबा वल यतामा व मल मसाकीन व कूलू लिन्नास हुस्ना व अकीमुस सलात व आतु ज़कात. पैगंबर आए, एक एक आयत कुरान लेते चले आए, किसी को दो मिली, चार मिली, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मिली, हजरत मूसा को मिली. जब हुजूर आए, ये बेसिकली कुरान हुजूर की मिल्कियत है ना, उन्हीं को मिलनी थी. तो ये मैं हमेशा से इस ख्याल में रखा कि तमाम नबूवत सदका कलाम रसूल है, सदका कुरान है. इस वजह से अगर कुरान को ग्रेजुअली थ्रू टाइम एंड स्पेस ना ढलना होता तो नबूवत ही ना होती. सच्ची बात सुन लो, क्योंकि कुरान की दो दो आयतें कैरी करने के लिए भी नबी चाहिए था. सो ये जितनी नबूवतें आईं ये कुरान के नजूल के लिए आई. जब हुजूर आए तो क्या हुआ, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम. देख बात सुनो, जो कुरान आदम से चला था ना वो आज पूरा हुआ. अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम. आज नेमत भी तमाम हो गई. कौन सी नेमत जी, आज आदम भी गए, नू भी गए, शीश भी गए, आज पैगंबरों का ये मुसलसल सिलसिला आज तमाम हो गया. मोहम्मद रसूलुल्लाह
خاتم النبیین ٹھہرے، اب اس کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا. یعنی قرآن، کتاب اور پیغمبر ساتھ ساتھ جڑے ہوئے تھے. ایک طرف سے میسج ریلیز ہو رہا تھا، بٹ ایک طرف سے کیریئرز بھی ریلیز ہو رہے تھے، اور قرآن تک آ کے ساری بات. اب قرآن جو ہے مسئلہ ایک ہے، سائنسزم میں کہتی ہے یو آر ڈیکیڈنٹ، یو آر پروسیڈنگ رانگ، یو آر ایموشنلز، یور اٹیچمنٹس آر بیسکس، یہ اینیملسٹک ہیں. تم صحیح معنوں میں علم و فضل کی بنیاد پہ قرآن سے نہیں چمڑے ہوئے، بلکہ تم جاہلانہ طرز سے، ورنہ تم قتل نہ کرتے، ورنہ تم مارتے نہ مذہب کے نام پر، ورنہ مذہبی کے نام پہ ساری جنگیں نہ ہوتی. خاجر آزاد میں انگلینڈ میں تھا، آئی واز ڈیلیورنگ اے اسپیچ ان انگلش، ظاہر ہے ادھر اردو سمجھنے والے کم ہوتے ہیں ذرا، تو کسی نے کہا کہ مذہب ٹیررسٹ ہوتا ہے، تو میں نے کہا ہاؤ کین اٹ پاسبلی بی کہ مذہب کیسے کوئی ٹیررسٹ ہو سکتا، مذہب میں تو نام نشان نہیں ٹیررزم کا. اور اگر فرض کو میں تو مثال دیتا ہوں، یہ میرے پاس ایک شہر ہے ٹیکسلا ہے، اس ٹیکسلا میں سب سے بڑی بدھ مت کی یونیورسٹی تھی، ساری دنیا سے بدھ مت کی تعلیم کے لیے ٹیکسلا آتے تھے، یہاں اتنا عروج تھا، 70,000 بدھسٹ یہاں تعلیم پاتے تھے. ہنز نے حملہ کر دیا، یہ دو بھائی تھے تورمان اور مہرگل، انہوں نے حملہ کیا. ایک کانفرنس ہوئی، اس کانفرنس میں یہ فیصلہ کرنا تھا کہ سنس آل بدھسٹ ہیڈ دی نالج آف دی مارشل آرٹس، ویدر وی شوڈ فائٹ اگینسٹ دی ہنز آر ناٹ. تو فیصلہ یہ ہوا کہ ہمارا پیغمبر پیسیفسٹ ہے، فیصلہ یہ ہوا کہ وہ جس کو انہوں نے ہاتھ باندھ کے کہنا امیتابھا بدھا، امیتابھا بدھا از ناٹ ان فیور آف فائٹنگ. مہاتما سدھارتھا بدھا کہتے ہیں کہ کم از کم جان دے دو مگر کسی کی جان نہ دینا. تو انہوں نے بیٹھ کے فیصلہ کیا کہ ہمارا استاد، ہمارا پیغمبر، ہمارا مت کہتا ہے کہ جان نہیں لینی. دے میڈ اے ڈیسیشن. قادرین حضرات، تاریخ میں یہ ڈیسیشن درج ہے، 70,000 بدھ قتل ہوئے ہنس کے ہاتھوں، 70,000. اس وقت کا اجڑا ہوا ٹیکسلا آج تک آباد نہیں ہوا، ابھی بڑی مشکل سے ٹیکنیکل یونیورسٹی بنی، مذہبی نہیں بنی، اس وقت کا اجڑا ہوا. میں نے اس سے سوال ایک پوچھا، میں نے کہا ایک طرف ایک پیغمبر کی بات پہ 70,000 بدھسٹ نے جان لٹائی، دوسری طرف بدھسٹ جو ہیں رونگیا میں 70,000 مسلمان سے زیادہ قتل کر بیٹھے، کیا یہ مذہب کا قصور ہے کہ یہ بدھسٹ 70,000 مسلمان قتل کر بیٹھے ہیں، وہ بدھسٹ 70,000 سر کٹا بیٹھے تھے کہ ہم نے پیغمبر کی بات کے خلاف نہیں جانا. خاتم حضرات، دا فیتھ جو ہے کوئی بھی اول و آخر، کوئی الہیاتی مذہب کسی صورت غارت گری پہ مجبور نہیں کرتا، کسی صورت وہ قتل اور اس و بہیمیت کی اجازت نہیں دیتا. اٹس اس، وی، ہم اس کو غلط انٹرپریٹ کرتے ہیں، ہم اپنی خواہشات کے تحت مذہبی آیات کو بدل دیتے ہیں، اور یہ الزام پروردگار عالم قوم یہود پہ لگا دیتا. ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا بہ ثمنا قلیلا، کہ تم نے خدا کی آیات کو اپنے مقاصد و اغراض کے لیے بدل دیا، بیچ دیا. خادم حضرات، جب ہم ایڈوانس نہیں کریں گے، عقل و معرفت میں آگے نہیں بڑھیں گے، ہم اپنی معلومات نہیں بڑھائیں گے، تو پھر ہم اگر علم نہیں حاصل کریں گے تو ہم خدا کے قریب نہیں جا سکتے، بالکل نہیں جا سکتے. کیوں؟ کہ اللہ نے آپ کے درجات کی تکمیل علم میں رکھی ہے، کاسمولوجی میں رکھی ہے، بایولوجی میں رکھی ہے، آپ کی ہر چھوٹے چھوٹے چیز میں رکھی ہے جہاں سے علم حاصل ہو سکتا ہو.
کیوں؟ کہ اس نے اپنے درجات جو ہیں حماقت پہ نہیں بنائے، عبادت پہ نہیں بنائے، تقویٰ پہ نہیں بنائے، اس نے صاف قرآن میں کہا ہے نرفع درجات من نشاء فوق کل ذی علم علیم، میرے نزدیک میرے لوگوں کے درجات علم پر ہے، میں نے جو لوگوں کے درجات بنائے ہیں علم پر بنائے ہیں، اور ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے، یہ خدا کا کلام یورپ کا کلام نہیں ہے۔ خادم حضرات، وی کم ٹو دی ادر چیپٹر، اب میں جو مین سبجیکٹ ہے، میں نے آپ کو بتا دیا کہ سائنٹیفک فیلسیز پہ اعتبار کرتے ہوئے بڑی دیر ہو گئی، میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ خدا کا امکان سائنسدان مانتے ہیں، مگر ان کی سیوڈو انٹلیکچوئل ہپوکریسی کا یہ عالم ہے کہ آپ کو خدا پہ اعتبار نہیں کرنے دیں گے۔ 1947 or 1948 میں لارڈ برٹرینڈ رسل نے ایک اعلان کیا، اعلان بڑا مزیدار، سنس آئی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو فائنڈ اے کوآرڈینیٹو آرگومنٹ اباؤٹ گاڈ، چونکہ مجھے اللہ کے بارے میں کوئی متصل شہادت نہیں ملی، سو آئی ایم ایگناسٹک، سو میں خدا پہ، خدا کے تصور پہ شبہ کرتا ہوں، بٹ اف آئی گو ٹو دا پیپل آئی ٹیل دیم آئی ایم ایتھیسٹ، میں آپ شبہ میں ہوں، مگر جب لوگوں میں جاؤں گا تو میں کہوں گا میں ڈیریا ہوں، یہ علم ہے جی، آپ خود خیال رکھو، اگر آپ کے سامنے کوئی اسٹیٹمنٹ ایسی دے تو آپ کو یہ منافع کہ بندہ ہے، کہ آپ آدھے یقین پہ قائم ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ میرا پورا یقین ہے کہ خدا کوئی نہیں ہے۔ یہ ابھی جو بہت بڑا ڈیریا تھا ڈاکنز، اس سے کسی نے پوچھا، بھائی بات سنو، ایک ہی کتاب ہے مصدقہ اللہ پر قرآن نے پڑھی ہے؟ کہتا نہیں، آئی ڈنٹ فائنڈ ٹائم ٹو ریڈ اٹ، آئی ڈنٹ فائنڈ۔ خادم حضرات، جن ممالک کو، جن درسگاہوں کو آپ ریسرچ اور کیلیبر کی درسگاہیں کہتے ہیں، وہ اپنے ہی نظریات میں الجھی ہوئی اور تعصبات میں الجھی ہوئی، ان کا اس وقت سب سے بڑا تعصب خدا کی طرف، دے ڈونٹ وانٹ ٹو بلیو، سچی بات، دے ڈونٹ وانٹ ٹو بلیو۔ اب سوال کیا، وقت کیا پڑا ہوا، کیوں نہیں مانتے؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا، دے ڈونٹ وانٹ ٹو بلیو ان موریلٹی، کسی بھی اخلاقی صورتحال کو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، چونکہ وہ اخلاقی صورتحال ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے وہ خدا کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ دوسری بات، ان کا غرور انہیں منع کرتا ہے، ہم خود خدا ہیں، وہ یہ کیا، دیکھو کتنی جھوٹ کی بات ہے، اپنے اوریجن کا پتہ نہیں، زمین کا پتہ نہیں، آسمانوں کا پتہ نہیں، وہ سب چانس ہے، اور اپنے آپ کو خدا ماننا حقیقت ہے، یہ سب سے بڑا ڈفرنس ہے اور فریب ہے جو مشرق و مغرب کے درمیان جاری ہے۔ خادم حضرات، اللہ نے شاید کوئی اور صلاحیت دی نہ ہو نہ دی، ایک صلاحیت سارے انسانوں کو دی، اس کی ایک وجہ ہے، اس کو ہم یوم میثاق کہتے ہیں، میثاق والے دن اللہ نے تمام حیات کو جمع کیا، تمام نسل آدم کو جمع کیا، ایک سوال پوچھا، الستو بربکم، کیا تم اپنے رب کو مانتے ہو؟ قالوا بلا، سب نے کہا ہاں، ہمیں شبہ ہی کوئی نہیں، ہاں اے رب کریم ہم تجھے مانتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے، یہ کیوں ہے پھر، ہم میں سے کچھ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ Why? What is the problem with us? میں ہوں یا باہر کا ہو، اگر ایک لحاظ سے دیکھا جاؤ تو مجھے اپنے مغربی بھائی پہ بھی افسوس ہے، میں تو ایک دفعہ رویا بھی کیا، اس لیے کہ میں نے کہا اللہ، اس گمراہی سے نکلنے کے لیے ان کا کوئی راستہ نہیں ہے، جب میں نے انہیں دیکھا۔ مسئلہ یہ ہے خواتین و حضرات، کہ ہم انہیں کنوینس کرنا چاہیں یا نہ چاہیں، وی ہیو دس کوشچن کہ کیا واقعی ہر آدمی خدا کو جاننے کے قابل ہے؟ یہ سوال ہے۔ اللہ ہمیں شہادت دیتا ہے کہ اگر کسی ذہن میں کوئی اور صلاحیت ہو نہ ہو، ایک صلاحیت ضرور ہے،
من رب کا, بتا تو صحیح تیرا رب کون ہے. وہ اس لیے ہے کہ یوم میثاق میں, یوم میثاق میں اللہ تعالیٰ نے سب کے کمپیوٹرائز جو اس نے چپ بنائی ہے نا, اس کے اوپر یہ درج کر دیا کہ دے وڈ نو دیئر گاڈ, اف دے آر ولنگ دے ول سرٹنلی نو دیئر گاڈ. اس لیے دیکھو اب روح کیا ہے جن کو جمع کیا گیا تھا. میں یہ مفروضہ بات نہیں کرتا ہوں کہ جب ان کی مائکرو چپ بنائی گئی نا انسان کی, اس پہ لکھ دیا گیا, بیسک ریکارڈ کیا. وہ مائکرو چپ کس شکل میں ہوگی یہ بھی ہمیں سراغ ملتا ہے کہ نسل آدم کو, یہ مصدقہ حدیث رسول میں سے ہے کہ نسل آدم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پہ, پوری نسل آدم کو جس نے آنا تھا ان کی ہتھیلی پہ دکھایا گیا. وہ باریک ترین ذرات کی شکل میں تھا. اب بتاؤ اسے کتنے باریک ہوں گے, کتنے باریک ذرے ہوں گے. اگر دیکھو پہلے بھی جو ہم سے پہلے گزر گئے, جو ہم سے قیامت تک گزرنے ہیں, جو موجود ہیں, یہ سارے ایک ہتھیلی پہ آئیں گے تو کتنے باریک ہوں گے. میں پچھلے دنوں ایک انگریز دو بھائیوں نے نا ایک کمپیوٹر ایجاد کیا, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دنیا کا مائنیوٹسٹ پاسبل کمپیوٹر ہے, اور اس کا جنرل اندازہ یہ ہے کہ یہ 1 بلین سائز جنرل کمپیوٹر سے چھوٹا ہے. 1 بلین سائز, اگر آدمی اتنا چھوٹا ذرہ بنا سکتے ہیں تو آپ خدا کا سوچ لو کہ کتنا باریک ذرہ ہوگا. وہ ذرہ جو بڑی احتیاط سے کلچر پلیٹوں پہ نکالا جاتا ہے, وہ ذرہ جو پرندوں کے پوٹوں میں محفوظ رکھا جاتا ہے, وہ اتنا باریک ذرہ ہے کہ اس پہ تمام انسانوں کی چپ, وہ ریڑھ کی کسی آخری مورے میں اتنی بے نیازی سے رکھا جاتا ہے. دیٹ از دی انڈسٹرکٹیبل چپ ان ہیومنز. اور وہ لکھا جاتا ہے اس پہ, یہ ریکارڈڈ ہے کہ ایوری ہیومن بینگ ہیز دی کیپیسٹی ٹو نو ہز گاڈ. کیوں کہ یہ آمنے سامنے کی بات ہے کہ جب اس نے شیپ دی, انہیں پورا کیا, سامنے کھڑا کیا تو ان سے سوال پوچھا, الستو بربکم قالوا بلا, سب نے کہا کہ ہاں ہم تجھے جانتے ہیں اور مانتے ہیں. بڑے اتفاق کی بات ہے خاتم حضرات, میں ایک امکان پہ غور کر رہا تھا کہ فرض کرو کسی کی چپ اس اندراج سے بچ جاتی ہو, تو آپ تو جتنا مرضی زور لگاؤ گے اس پہ خدا کا نام نہیں آ سکے گا. تو کوئی کیا دنیا میں ایسا آیا ہے کہ جس کی چپ سے اندراج کا انحراف ہو گیا ہو یا نہ آیا ہو؟ وہ تو کہہ سکتا ہے نا, مجھ پہ تو لکھا ہی نہیں گیا تھا, میں کیسے پہچانوں گا کہ خدا ہے کہ نہیں ہے. مگر خادم حضرات, میثاق والا دو وہ دن ہے جب ہر چپ ٹیسٹ کی گئی کہ لکھا ہوا ہے کہ نہیں لکھا ہوا, یہ وہ دن ہے. بنی پہلے تھیں وہ چپس, میثاق والے دن ان کی ٹیسٹنگ ہوئی ایز اے ہول ہوئی کہ تم میں سے کوئی ایسا ہے جو خدا کو نہیں پہچانے گا؟ سب نے کہا نہیں, ایسا کوئی نہیں ہے. الستو بربکم قالوا بلا, ہم سارے اپنے رب کو ہر حال میں پہچان لیں گے. پھر یہ سوال اٹھا لیا گیا, یہ کوشچن اٹھا لیا گیا, یہ کوشچن پھر اس دن رکھا گیا جب آپ کا اذن رخصت ہوگا, جب آپ کی واپسی کی بارات سجے گی, تب کیا بابا قبر میں جاؤ گے, پوچھا جائے گا من ربوں کا, کون تھا تمہارا رب؟ اب مجھے بتائیں, کوئی مشرک ہے تو اس کو سنگولیرٹی نصیب نہیں ہوئے گی, کوئی کافر ہے اسے اقرار نصیب نہیں ہوگا, مگر جس نے اپنی چپ کے اس بلین ایئرز پہلے میثاق کو پڑھا, اس کو تو پتہ ہی ہوگا, وہ کہہ دے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ تو کہہ دے گا, وہ کلمہ پڑھ لے گا. مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری پرائیورٹیز جب تک قائم نہ ہوں گی, ہم یہ کلمہ نہیں پڑھ سکتے. ہم یہ کلمہ امپورٹنس سے ہی پڑھ سکتے ہیں,
جس شخص کو احساس ہی نہیں ہے کہ میرا خدا کون ہے, جو زندگی میں پہلے پیدا ہوا سیاہ نہ ہوا. ہمارے اس ایج میں پرائرٹیز کے دو لیسن آئے, دو لیسن ایک ہندوؤں نے دیا, ایک بیسویں صدی کا, پرابلی اکیسویں صدی بیسویں صدی کا ایک بڑا مشہور فلاسفر ہے مازلو, اس نے دیا. ایک نے سوشل پرائرٹیز کا تھیسس اور فلاسفی دی ہے, ایک نے پوری زندگی کی فلاسفی صرف ہندو مت نے دی ہے. ہندو مت نے کیا دیا اس پرائرٹی میں؟ برہم چری آشرم. پہلے 25 سال تک ایک نوجوان تعلیم حاصل کرے گا, برہم چری آشرم. اس کے بعد گھرست آشرم, شادی کرے گا بچے پالے گا. اس کے بعد گھرب آشرم, طاقت حاصل کرے گا شہرت حاصل کرے گا اعلی مقام. 25 سال کا ایک آشرم ہے. سب سے آخر میں کیا ہے؟ سنیاس آشرم, شریمنی آشرم, کہ آخری 25 سال دنیا تیاگ کر کے وہ جنگلات کا رخ کرے گا, تنہائی اٹھائے گا, خدا یاد کرے گا, خدا ہی پائے گا. یہ ہے ہندو مت کا پرائیورٹی کا. مگر ایک سوال کروں آپ سے, 75 سال تک کون جیے گا خدا جاننے کے لیے؟ ٹائمنگ بڑی خراب ہے. عمر تو ہماری ایوریج 55 سال کی ہے, تو میرا خیال یہ ہے کہ ہم تو گرب آشرم میں ہی گزر جائیں گے. کون اتنا بچے گا کہ جا کے 75 سال میں اب خدا کی تلاش میں نکلے گا؟ بڑا مشکل کام ہے. دس فلسفی آج کے دنوں میں ناقابل عمل ہے. جب آتی ہوگی, جب عمریں 150-200 سال ہوتی ہوں گی, پھر تو آتی ہوگی, بٹ ناٹ ناؤ. مسلمانوں کی فلسفی تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. مسلمانوں کی فلسفی اذان سے شروع ہو جاتی. بچہ پیدا نہیں ہوا تو اس کی پرائرٹی سے اسے آگاہی دے دی جاتی ہے, اذان دے دی جاتی ہے, اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ لسن, دس از یور پرائم جاب, باقی تم نے جو کچھ کرنا ہوا بعد میں کر لینا. خادم حضرات, ہماری پرائیورٹیز آف لائف بٹی ہوئی ہیں. ان میں ٹیمپورل پرماننٹ پرائیورٹیز میں تقسیم ہوتی ہیں. ہمیں اللہ نے اس ذہن کو اس سوال کا جواب دینے کے لیے انہیرنٹ پرائیورٹی سے مزین کیا. اب دیکھیے دوسرے لوگ جن پرائیورٹی کو غلط سمجھتے ہیں ان کا کیا حساب ہے. مازلو ہی صحیح. مازلو انسان نہیں بنا, خدا کے بندے نہیں بنا رہا. وہ جو اس فلسفے میں اس نے کہا ہے کہ ضروریات صرف خود شناسی کی ہے. میں آپ کو اس کا رہتی ہوں, ضروریات جسمانی پوری کرو, اگر پوری نہ ہوئی تو تم کبھی بہتر نہیں سو سکتے. اتفاق کی بات ہے, ہمارا ایک پورا سلسلہ جو ہے یہ تو ہمارے رسول میں بھی نہیں پوری ہوئی. اگر اس فلسفے کو دیکھا جائے, وہ تو ہمارے رسول شروع سے غریب حال رہے, غربت رہے, فقر و فاقہ پر ناز کیا, ان کی تمام تر محبتیں ان سے چھین لی گئیں. یہ سلسلے جعلی ہیں, یہ دفتری پرائیورٹیز ہیں. ضروریات جسمانی, ضروریات تحفظ, ضروریات محبت اور تعلق, ضروریات عزت نفس, پھر خودشناسی. یہ ایک سیریز ہے جو پوری کی پوری اینڈ پہ جا کے خودشناسی کہاں سے حاصل کیا ہوگی. اب ذرا مثالیں دیکھیے جو اس فلسفی نے خودشناس لوگوں کی دی ہیں, ان کے نام ذرا دو چار میں آپ کو سنا دوں. ابراہم لنکن اچھا آدمی تھا مگر خود شناس کہاں کا تھا یہ نہیں پتہ لگا. تھامس جیفرسن یہ بھی وہاں کے تھا. البرٹ آئنسٹائن جو آخری عمر تک کنفیوز رہا, اور ولیم جیمز ہو ڈائیڈ ایز اے میڈ مین ان دی اینڈ ایز اے سائیکولوجسٹ, جس کو ہیلوسینیشن آنی شروع ہو گئی تھی پیرلل یونیورس کی آخر میں. اور اسپینوزا جس کے بارے میں ساری دنیا کہتی ہے کہ اسپینوزا از اے کنفرمڈ ڈپریشنل فلاسفر. یہ ہے اس کا مازلو کا نظریہ. یہ اس کے
اس کے ادیب اور اس کے پڑھنے والے, اس کو ڈکلیئر کرنے والے ہماری سوسائٹی میں بہت ہیں. ان میں سے کسی کوالٹی کا تعلق خدا کی ذات سے نہیں. دے آر ٹرائنگ ٹو ٹیل یو کہ ہمیں کسی نے پیدا نہیں کیا. یہ سارا اختیار ہمارے ہاتھوں میں ہے کہ ہم بدتر سے بہتر آ. اب یہ دیکھ لیجیے کہ اس کے خلاف ایک بڑا اصول کھڑا ہے جو ازلی چلا آ رہا ہے کہ ایڈورسٹی از دی اسکول آف آل گریٹنس. یہ کہتا ہے کہ جو لوگ بھوکے رہیں گے وہ کبھی بہتر سینس نہیں پائیں گے, ان کو غربت سے نکلنا ہے. مگر جو کائناتی رول ہے جس پہ اول و آخر سارے لوگ متفق ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایڈورسٹی از دا اسکول آف آل گریٹنس. جو غریب ہوگا, جو بدتر حالات سے گزرے گا, اس کو عزم و ارادہ, اس کی لیڈرشپ آگے بڑھے گی. وہ امیر ہو کے وہ مقام نہیں پا سکتا. یہ نہیں ہے کہ ایک غریب آدمی کروڑ پتی ہو کے خود شناسی پائے گا. وہ اس غربت میں خود شناسی پائے گا اور کروڑوں بھی اس کے لیے بیکار ہو جائیں گے. جاننا یہ نہیں ہے کہ آپ زندگی کے ان بدترین مقاصد میں ترقی کرتے ہوئے کو مینیجنگ ڈائریکٹر لگ جاؤ, وہ کامیاب نہیں ہے. دس تھیوری آف پرسنالٹی میکنگ از ٹوٹلی بیسڈ آن ورلڈلی پرپزز. اس کا کوئی واسطہ اللہ کی ذات سے. اب یہ دیکھو, جو خود شناس ہوا اسلام میں, اس نے اپنے آپ کو اور بھوکا مارا. کتنی عجیب سی بات ہے. یہ خود شناس ہوئے تو انہوں نے اعلیٰ ترین مقاصد مازلو والے بڑے ہوئے تو انہوں نے اعلیٰ ترین مقاصد دنیا حاصل کیے. مگر جو خدا کے ساتھ بڑے ہوئے وہ واپس آئے. پہلے وہ مجبوراً غریب تھے, حقیر تھے, بعد میں وہ اختیاراً فقر اختیار کیا. وہ مجبور نہیں تھے. جب اللہ تعالیٰ نے ہر چیز ان کو لوٹا دی تو پھر انہوں نے سہل ممتنا سے کام لیا, ترک کیا. انہوں نے کہا ہم اس پہ راضی ہیں جو ہمارے خدا کی دوست. اگر خدا کو چیلنج دے دے, خدا نے کتنی آیات میں کہا ہے کہ جس نے دنیا مانگی ہم نے اسے دنیا دے دی, جس نے ہمارا تعلق مانگا ہم نے اسے دونوں چیزیں دے دی. حسناتم فی دنیا و حسناتم فی الاخرہ, ہم اسے دونوں چیزیں دے دی. صرف جس نے دنیا مانگی ہم نے اسے دنیا کے. مازلو دنیا مانگ رہا ہے بس. آخر میں خود شناسی کا مطلب یہ ہے کہ میں دنیا پا گیا ہوں. He has to do nothing with God. Impractical. In all these steps, کوئی step انسان کے قبضے میں نہیں ہے. یہ وہ فارمولے ہیں جو کامیاب لوگوں کی زندگی کے سو کارڈ ہیں. مگر کون سے کامیاب؟ دنیا کے کامیاب لوگوں کی بنیاد پہ, اس ٹاپ فلاسفی کی بنیاد پڑی ہے, مذہب کی بنیاد پہ نہیں پڑی. اب ہمارا کیا ہے؟ ہمارا پروگرام دیکھیے کتنا آسان ہے. ہم کہتے ہیں ایک دن کی پرائیورٹی. اللہ نے ہر نسل انسان میں ہر بندے کو ایک دن کی پرائیورٹی بخشی ہے. صبح اٹھتے ساتھ آٹومیٹیکلی انہیرنٹلی ان بلٹ سسٹم میں آپ ایک لسٹ آف پرائیورٹی بنا لیتے ہو. آج فلاں کام کرنا ہے, فلاں کے گھر جانا ہے, فلاں بچے کی تیمارداری کرنی ہے. فرض کرو یہ پرائیورٹی اس وقت کینسل ہوتی ہے کہ جو میجر ایکسیڈنٹل ہیپننگ ہو جائے, میجر شفٹ آ جائے, تو یہ ایک دن کی پرائیورٹی ناقص ہو جائے. اس سے آگے بڑھو. ذرا چیز وہی ہے جو کہتا ہے 25 سال آپ نے ٹریننگ لینی ہے. ہم کہتے ہیں کہ ایجوکیشن طالب علم کی پرائیورٹی ہے, انسان کی نہیں ہے. طالب علم کی پرائیورٹی طلب علم ہے. وہ 25 برس پڑھے, 28 برس پڑھے, ہمارے نزدیک تعلیم کبھی ختم نہیں ہوتی اور آپ کو پرائیورٹیز کا تعین کرنا پڑتا. پھر ایک ہفتے کی ہے, پھر ایک مہینے کی پرائیورٹیز ہیں, مگر تمام زندگی کی صرف ایک پرائیورٹی, صرف ایک. چاہے اس کو جانو. یہ ہوتا کیا, کیوں ہم مذہب سے منہ موڑ لیتے ہیں, کیوں ہم خدا سے منہ موڑ لیتے ہیں؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ چونکہ ایک پرائیورٹی 50-70 سال پہ مبنی ہے, تو جو امیجیٹ لیسر پرائیورٹیز ہیں وہ اس پہ غلبہ پا, اس کو نسیا دیتی ہیں, اس کو بھلا دیتی ہیں. کیا یہ اللہ نہیں کہتا تم مجھے بھول جاؤ گے تو میں تمہیں بھول جاؤں گا؟
تم پلٹ آؤ گے تو میں پلٹ آؤں گا. تو ہوتا یہ ہے کہ پوری زندگی کی پرائیورٹی ہم ایک ٹوٹل پرائیورٹی کو بھول کے لیسر پرائیورٹیز پہ وقت گزارے. یہی سب سے بڑا فالٹ ہے. سب سے بڑا فالٹ انسانوں کا یہ ہے, سب سے بڑا نقصان انسانوں کا یہ ہے کہ ہم ایک مطلق زندگی کی پرائیورٹیز اگنور کرتے ہیں. ایٹ واٹ کاسٹ؟ ایجوکیشن, لائف, عیش و عشرت, زندگی کے حصول, مزلو کو ہم مزلو کو پریفر کرتے ہیں اللہ کے حکم پر. یہ مسئلہ ہوتا ہے. ہم ہندو مت کو بلیم نہیں دے رہا ہوں میں, مگر ہم نے دیکھا کہ اس نے آگہی کی وہ عمر مقرر کی جو اسے نصیب ہی نہیں ہونی. نہ کو 75 سال تک یہ, میں تو خوش قسمت ہوں, اگر میں ہندو ہوتا, اس فلسفے میں عمل ہوتا میرا, تو میں صرف 2 سال کے لیے خدا جان سکا ہوتا, صرف 2 سال. ان لکی بھائی, مسلمان تو پیدا ہی اس پرائیورٹی کے ساتھ ہوتا. ہمارے فرائض میں شامل ہے, وی شوڈ ریٹرن ٹو دس پرائیورٹی, وی شوڈ گو بیک ٹو دس پرائیورٹی, وی شوڈ ٹیچ دس پرائیورٹی ٹو اور چلڈرن. ہمیں انہیں بتانا چاہیے کہ زندگی کا مقصد خدا کے ساتھ زندگی گزارنا ہے. باقی چیزیں لیسر پرائیورٹیز کی ہیں. جب آپ پرائیورٹی اللہ کو مانتے ہو تو باقی تمام چیزیں اپنی ترتیب, میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں آپ کو زندگی میں کوئی مسئلہ درپیش نہیں آ سکتا, کوئی میجر مسئلہ نہیں. جب آپ کی پرائیورٹیز استوار, خدا کا آپ سے جھگڑا ہی کوئی نہیں, خدا کا تو جھگڑا ہی کوئی نہیں. خدا کا تو وہ اللہ تعالی پروردگار عالم کا وہ قول مبارک ہے, ان ہدینا السبیل اما شاکر و اما کفورا. جب تم اسے مان گئے تو کیا جھگڑا جی؟ جب آپ نے مان لیا کہ میری پرائیورٹی اللہ ہے, پھر آپ اللہ سے کہو یار چھوٹی موٹی غلطیاں تو ہوں گی نا مجھ سے, اس کے بارے میں آپ کا کیا رویہ ہے؟ اگر میں کبھی تھوڑا سا بہک جاؤں, تھوڑا سا ابل جاؤں, تھوڑا سا ڈل جاؤں, تو پھر آپ کیا کرو گے؟ کہتا مجھے نہیں پرواہ, مجھے نہیں پرواہ. الذین یجتنبوا الکبائر الاثم والفواحش, اگر تم بڑے گناہوں سے پرہیز کرو گے, الا اللمم, چھوٹا تو کرو گے, یہ اجازت نہیں ہے. جیسے اس نے انہیرنٹ سینس آف پرائیورٹی رکھی ہے نا, انہیرنٹ سینس آف لا بھی رکھی. کیا کیا جی حضرت یونس نے؟ کیا کیا تھا؟ اتنا اچھے پیغمبر تھے, قوم نہیں مانی, اللہ واسطے تبلیغ کر رہے تھے. اس نے کہا اچھا نہیں مانو گے, کہا یا اللہ اس قوم کو تباہ کر, تباہی کی دعا مانگی, سرخ کرمزی رنگ کے عذاب کے بادل آسمان پہ کھڑے ہو گئے. آپ نے چھوڑا, عذاب یافت قوم کے ساتھ رہنا مناسب تو نہیں, چل پڑے باہر نکلے. تو خدا نے ایک جملہ ایسا ہوں, وَإِذَحْبَ مُغَازِبًا, بھرا چلا غصے میں, شدت میں, پیغمبر کی بات کر, وَإِذَحْبَ مُغَازِبًا فَظَنَّ عَلَى النَّاقِدِرَا, اس نے خیال کیا میں اسے پیغمبر سمجھ کے چھوڑ دوں گا. نہیں, ایسا نہیں ہوا, ایسا نہیں ہوا کہ اس نے خیال کیا کہ میں پیغمبر سمجھ کے ان کو چھوڑ دوں گا, نہیں چھوڑا. فضن عالن نکترا فنا دا فض ظلمات, جب میں نے اسے گھیرا تو اس نے ظلمات میں مجھے آواز دی, اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. بھائی اس میں ہے کیا جس کو آپ وظیفے کے طور پہ پڑھتے ہو؟ کیا ہوگا اس میں؟ آپ نے کبھی غور کیا اس میں کیا ہے؟ اتنی شدت سے ایک ایک لاکھ مرتبہ پڑھے, جو جان کی کھجور کی گٹھلیاں مکا دی آپ نے آیت کریم پر پڑھ کے, وہ ہے کیا؟ اٹ از دی سمپلسٹ فارم آف ایکسپٹنگ ڈیفالٹ. یونس نے کیا کہا؟ انت سبحانک, اللہ میاں یہ تو گمان اور خیال سے باہر ہے, تو نہیں نا غلطی کر سکتا, تو کر ہی نہیں سکتا, پرفیکشن میں تو درار نہیں نا آ سکتی, میں ہی امپرفیکٹ تھا نا, میں غلط کار تھا نا, تو نہیں غلط تھا. آئی سمپلی ٹیل یو میں اور مائی لارڈ گاڈ, میں تجھے بتا رہا ہوں, انفالیبل میں فالٹ نہیں آ سکتا,
تجھ میں نہیں آ سکتا, مجھے پتا ہے, آئی نو, میں خطا کا پتلا ہوں, مجھ میں انہیرنٹلی فالٹ ڈرافٹڈ ہے, آئی میڈ اے مسٹیک, آئی ایم سوری. کہا کتنا یہ انداز, بھائی عربی میں ذرا پتہ لگتا, پتہ نہیں کوئی وظیفہ ہوگا, کوئی منتر ہوگا, بات تو اس نے سیدھی سی کی ہے پیغمبر نے. دو باتیں یاد رکھ لو, ایک آپ کے حق میں جائے گی, ایک کسی اور کے. خدا نے کہا اگر یونس بن متی تسبیح کرنے والا نہ ہوتا, نماز کا نہیں ذکر کیا جاتا, روزے کا نہیں ذکر کیا, فرمایا اگر یونس بن متی تسبیح کرنے والا نہ ہوتا تو عزت و جلال کی قسم ہے کہ قیامت تک اسے مچھلی کے پیٹ میں چھوڑ دیتا, قیامت تک اسے مچھلی کے پیٹ میں چھوڑ دیتا. مگر جب اتنی سادگی سے اس نے معافی مانگی نا حضرت یونس, اتنی سے کہا یار تم پرفیکٹ ہے, میرا رب ہے, میرا کریم ہے, میرا صاحب جلال ہے, وہ غلطی تو مجھ ہی سے ہونی تھی نا. وہ ایک بڑا لطیفہ مشہور ہے کہ ایک بڑے جلالی پیر تھے, تو ان کے ارد گرد نوکر پیشات ہوتے ہیں اور جلالی پیروں کے ہاتھوں سے نوکروں کی بڑی سختی آتی ہے, تو ایک غلطی ہو گئی نا تو انہوں نے جوتی اٹھائی اور مارنا شروع کر دیا. اب جوں جوں لوگ کہے نہ مارو اور مارتے, آخر ان کے ہاتھ سے جوتی گر پڑی, تو جو مار کھا رہے اسے بڑے احترام سے اٹھا کے پھر پیش کر دیا, کلاچی اور مار لو. وہ تو پیر صاحب کا مزاج تب پلٹا. فرق یہ ہے کہ ہم جوتیاں اٹھا کے اسی احترام سے پیش نہیں کر, دیکھے چاہے حضرت اور مار لو, راضی تو ہو جاؤ نا, کسی قیمت پر راضی ہو جاؤ. تو خداوند کریم نے فرمایا دیکھو کتنا بڑا انعام فرمایا, ہم نے اسے غم سے نجات دی. ایک تو وارننگ دی کہ اگر یہ تسبیح کرنے والا نہ ہوتا تو قیامت تک ہمیں اسے مچھلی کے پیٹ میں چھوڑ دیتے. پھر کہا ہمیں اس کی ادائے توبہ پسند آئی, یہ انداز مانگنے کا, معافی مانگنے کا پسند آیا, ہم نے اسے معاف کر دیا, ہم نے اسے غم سے نجات دی. مگر یہاں رکا نہیں, آپ کے لیے اشارہ چھوڑ دیا, کیا کریم رب ہے, کذالک ننجی المومنین, ہم ہر مومن کو قیامت تک جو اس انداز سے معافی مانگے گا ہم نجات دیں گے. یہ ہے وہ قرآن کے سادہ سے نسخے, اگر آپ پڑھتے ہو تو آپ کو پتہ لگے کہ کتنی آسانی سے نجات ملتی ہے, کتنی آسانی سے توبہ قبول ہوتی ہے. ہماری ایکویشنز بڑی سمپل ہیں, ہماری ایکویشنز پرائیورٹیز میں ہیں, ہم ایک طرف خدا کریم کو رکھتے ہیں, ایک طرف اپنے کو, ادھر ایک فالٹ لیس ایگزسٹنس ہے, ادھر ایک فالٹ فل ایگزسٹنس ہے, ادھر امینسٹی ہے, ادھر پارشیلٹی ہے. وہ سب سے اس کی کسی بھی کوالٹی کا احاطہ نہیں ہو سکتا. میرے تمام گناہ چند روزہ ہیں, ان کا کوئی میچ نہیں. نیور ایور کنسیڈر دیٹ یور فالٹس آر بگر دین دا فرگیور, نیور ایور کنسیڈر دیٹ. اس نے کہا کل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, سارے گناہ کرو چھوٹے موٹے, کرو گے, یہ نہیں کہا کرو, کہو تم کرو گے, تم باز رہ نہیں سکتے ہو. لا تقنطوا من رحمت اللہ, سب سے بڑا گناہ نہ کر جانا. ہماری پرائیورٹی خدا ہے, ٹاپ پرائیورٹی ہے. ہم نے زندگی میں اس کی تین طرح حفاظت کر سکتے, اتلو ما اوحی الیک من الکتاب, کتاب پڑھ کے, واقم الصلاۃ, نماز قائم کر کے, یہ دونوں کامن لیول کی ہیں. والا ذکر اللہ اکبر, مگر ہماری یاد تو بہت بڑی بات ہے, یونس کے قصے میں بھی بڑی بات ہے. پرسنل ریلیشن شپ آف گاڈ ود یو, صبح مساء شام ایک ذکر الہیہ, اٹس لائک اے سائنٹیفک فارمولا, یہ بھی کوئی بے خبری کی بات نہیں ہے. ایک آدمی ہر وقت ہاٹ لائن پہ رہتا ہے, ہماری تاروں کے بغیر چلتی ہے. تسبیحات وہ لائنز قائم کر رہی ہیں خدا کے ساتھ, جن پہ میسجنگ بھی ہوتی ہے, ریسیو بھی ہوتے ہیں, جن میں دل بھی دھڑکتے ہیں. دل سیسموگراف ہے نا,
کہیں دنیا میں ایک آلہ پڑا ہوا ہے ساری دنیا کے زلزلے ماپ رہا ہوتا ہے, اس میں کوئی صفت تو نہیں ہے. یہ بھی دل ایک سیسموگراف ہے, کیفیات میں, حالات میں, تکلفات میں, تکبرات میں, یہ ہر چیز کو فیل کر کے مائنڈ کو سگنل کر دیتا ہے. اور یہ دل کا خوراک کیا ہے, یہ دل کس چیز سے بہلتا ہے, کس چیز سے بہکتا ہے. اب ذرا غور کرو کہ خدا نے دعوتن کہا جاؤ جاؤ, جو مرضی لینا ہے مجھ سے لے لو, پلازے لے لو, زمینیں لے لو, مشروبات لے لو, معقولات لے لو, منقولات لے لو, جائیدادیں جو چاہتے ہو لے لو, اطمینان قلب نہیں دوں گا, اطمینان قلب نہیں دوں گا, ہر چیز دوں گا مگر تمہارا دل تو میں نہیں واپس کروں گا, یہ نہیں دوں گا میں. کیوں نہیں دوں گے جی؟ فرمایا دیکھو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں کا اطمینان میری یاد کے بغیر نہیں. خادم حضرات میں اگر فلسفی کے پاس سے کہ فلسفہ پڑھو دل کا اطمینان ہو جائے, شاعر کی شاعری میں میرے دل کا اطمینان, تو میں کتنے جھوٹ کا آسرا لے رہا ہوں. پرائیورٹی کا مطلب یہ ہے کہ میں خدا کی آواز کو اور اس کے فیصلے کو ترجیح اول میں رکھوں. میری انٹلیکچوئل کیپیسٹی مجھے بتاتی ہے کہ آئی ہیو ٹو تھنک کہ میری زندگی کے میجر ڈیفیکلٹ انسیڈنٹ اور ایونٹس میں میری الٹیمیٹ اتھارٹی کیا ہے. میرا شیخ عبد القادر کہتا ہے کہ خدا تمہیں حالات پہ چھوڑ دیتا ہے, تم جتنی مرضی آسرے لگاؤ, پھر آسروں کو ضبط کر لیتا ہے, پھر تمہیں فراق کی حالت میں ڈال دیتا ہے, آسیب کی حالت میں, پھر پاگلوں کی طرح گھومتے ہو, اب تو کوئی آسرا نہ رہا, اس خلا میں پھر خدا کی یاد ابھرتی, اس خیال میں جب وہ آپ خدا کے عادی ہو جاتے ہو نا, تو آپ یقین کرو کہ خدا کے سوا کوئی چیز آپ کو نظر ہی نہیں آتی ہے, دین یو آر ٹرولی بلیورز ان گاڈ. اس لیے میری درخواست یہ ہے کہ پرائیورٹیز کے اس لیسن کو اپنے تک بھی پہنچائیے, اپنے بچوں تک بھی, یہی ان کی حفاظت ہے. مختصر آئی وڈ سے دی اونلی ٹاپ achievement of our mind and the only right way of thinking is to create God as the top priority of your heart and mind, then you are safe as a Muslim. ورنہ ہم نفاق کی حالت کے شکار رہتے ہیں, گومگو کے شکار رہتے ہیں, anxiety, depression کے شکار رہتے ہیں, psychosis اور neurosis کے گرفتار رہتے ہیں. حضرات پتہ نہیں سردیاں تو اب نہیں چلی گئیں, ابھی تک ماشاء اللہ آفتاب عالم تاب تخت زبرجد پہ روشن اور چمک رہا ہے, یہ پرانی اردو ہے اور بڑی خوبصورت اردو ہے جی. تو میرا خیال یہ ہے کہ پتہ نہیں, ویسے ناشتہ تو بہت لیٹ ختم ہوا ہے, مین وائل اف یو پریفر, تو ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم اپنے معزز میں یہ دیکھو ہمیں لت پڑی ہوئی ہے, ہمیں نشہ چڑھا ہوا ہے کہ جب ہمارے معزز مہمان کھا جاتے ہیں تو ہماری صحت بہتر ہو جاتی ہے. تو حضرات گرامی آپ کی دعا و برکت سے اور اس اشتراک کے عمل سے اور آپ کے کرم کا میں بڑا, یہ آپ کی کرم گستری ہے کہ آپ یہاں تشریف لاتے ہو, اور یہ میرے لیے رش کا مقام ہے کہ آپ ہمارے شریک گفتگو ہوتے ہو. اینڈ نن آف یو از کنسیڈرڈ ٹو بی, کیونکہ ہم میں کوئی ایسی ارادت کے سلسلے موجود نہیں ہے, بٹ آئی انجوائے کہ دنیا میں اتنے لارج اسکیل پہ گفتگو کی ایسی محراب نہیں ہے اور ڈائیلاگ کا ایسے کرشمے نہیں ہے. جب ہم واپس آئیں گے اور سوال و جواب میں آئیں گے تو ہمارے سوالوں کی کوئی ٹائم اور سپیس نہیں ہے, اور انشاءاللہ تعالی نمازیں پڑھ کے اور معقول سا کھانا کھا کے ہمارے لیے دعا فرمائیے گا اور تشریف لائے گا. میں اللہ بی ود یو اینڈ ود اس ٹو. تھینک یو, تھینک یو. یہ ایک منٹ آپ لوگ اپنے نشستوں پہ بیٹھیں, ایک منٹ بیٹھیے. صاحب سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو
यानी हम सबका ये फ़र्ज़ बनता है कि अप्रिसिएशन जो है, शुक्र जिस तरह खुदा का अदा करना होता है, इस तरह इंसानों को शुक्रिया दे कर अदा करना होता है। तो बतौर शुक्रिया प्रोफेसर साहब के लिए मेरे ख्याल भरपूर तालियां होनी चाहिए। प्रोफेसर साहब, इट वॉज अ स्प्लेंडेड टाइम वी हैड हेयर।